अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल है, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, आपके लिए लेकर आई हूँ नई कहानी। और अभी फ़िलहाल जो है वो मेरा इरादा है मैं शॉर्ट स्टोरीज़ शेयर करूँगी, यानी कि ऐसी स्टोरीज़ जो एक ही एपिसोड में कंप्लीट हो जाए या मैक्सिमम 3 एपिसोड में कंप्लीट हो जाए, आपको ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़े। तवील नावल बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो इसलिए मेरा इरादा अब यही है। तो आज जो कहानी शेयर कर रही हूँ ये हमारी बहुत ही प्यारी, बहुत ही स्वीट सी लिसनर रंजना गुप्ता जी की फरमाइश है। तो जनाब, कहानी कैसी है मुझे नहीं मालूम, ये तो पढ़कर ही अंदाज़ा होगा। अलबत्ता मुझे उम्मीद है कि शॉर्ट स्टोरीज़ जो हैं वो अच्छी ही होती हैं और उनमें घरेलू मसाइल और उनके हल जो हैं वो डिस्कस किए जाते हैं, बताए जाते हैं। और बहुत ही स्वीट सी होती हैं कहानियाँ और सबक आमोज़ भी होती हैं। तो शॉर्ट स्टोरीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग नहीं होती हैं, लेकिन फिर भी इंटरेस्टिंग होती हैं। तो उम्मीद है कि आप सबको पसंद आएगी। और बहुत सारे लोग होते हैं जो तवील नावल पसंद नहीं करते, तो हमें अपने तमाम सुनने वालों का ख्याल रखना पड़ता है, सबकी चॉइस के मुताबिक नावल्स जो है वो शेयर करने पड़ते हैं। तो चलिए चलते हैं कहानी की जानिब। तो जनाब, कहानी की फरमाइश हमसे की है रंजना गुप्ता जी ने। कहानी का नाम है आखिरी पड़ाव, मुसन्निफ़ा है राशिदा रिफ़त, और ये मुकम्मल नावल है, इसकी कोई और किस्त नहीं होगी। कहते हैं शादी बूर का लड्डू है, जो खाए वो पछताए और जो ना खाए वो भी पछताए। इन कहने वालों में अक्सरियत उनकी होती है जिनके ख्याल में जब दोनों सूरतों में पछताना ज़रूर है तो ये लड्डू खा ही लिया जाए। बहरकैफ अबीर का शुमार उन लोगों में ना होता था। वो इस अक़लियती गिरोह से ताल्लुक़ रखती थी जो ये सोचते थे कि शादी के बाद पछताना ही है, तो बूर का ये लड्डू खाकर मुँह का जायका क्यों ख़राब किया जाए। बुरी या भली जैसी ज़िंदगी गुजर रही है गुजार ली जाए। ये और बात कि दुनिया वाले इस नुक्ता नज़र से कायल ना होते और दुनिया वालों का नंबर तो बाद में आता था। वो तो डैडी को ही अपना नुक्ता नज़र समझाने में कामयाब ना हुई। डैडी जल्द अज जल्द उसका घर बसाने के ख्वाहिशमंद थे। उसकी ग्रेजुएशन मुकम्मल होने से कबल ही उन्होंने उसके लिए रिश्ता ढूंढो मुहिम का आगाज़ कर दिया था। इस उजलत की एक वजह तो बड़ी रिवायती सी थी। इस भरी परी दुनिया में अबीर का उनके सिवा कोई ना था। वो अपनी ज़िंदगी में ही बेटी के फ़र्ज से सुबकदोश होकर उसे अपने घर में हंसता बसता देखना चाहते थे। दूसरी और ज़्यादा अहम वजह यह थी कि बेटी की शादी निपटाने के बाद वो खुद अपनी ज़िंदगी का दूसरा बूर का लड्डू ट्राई करना चाह रहे थे। अबीर की अम्मी का इंतकाल 10 बरस कबल हो गया। उनके बाद डैडी ने अबीर की खातिर दूसरी शादी ना की, लेकिन अब जब अबीर खुद शादी की उम्र को पहुंच गई थी तो डैडी का उसे उसके घर बार का करके आज सरेनो अपना घर बसाना चाह रहे थे। अबीर डैडी की कुर्बानियों की मोतरफ थी। उसे उनकी दूसरी शादी पर भी कोई एतराज़ ना होता अगर वो दूसरी शादी ज़ूबी आंटी से ना कर रहे होते। 2.5 बरस पहले ज़ूबी आंटी एक किराएदार की हैसियत से उनके घर की ऊपरी मंजिल में आकर रहने लगी थी, लेकिन वो खैमे में घुसा वो ऊँट साबित हो रही थी जो पूरे खैमे पर काबिज होना चाहता था। अबीर को ज़बरदस्ती मॉडर्न बनी वो शातिर सी खातून एक आंख ना भाई थी। वो एक बेऔलाद बेवा थी, मुलाजमत पेशा खातून, लेकिन अजीब चालाक और खरांट सी शख्सियत की मालिक। मसला यह था कि डैडी को वो चालाक औरत मासूम और भोली भाली सी दोशीज़ा लगती थी। डैडी का बस चलता तो वो अबीर की शादी से कबल ही ज़ूबी आंटी को दुल्हन बनाकर ऊपर से नीचे ले आते, लेकिन ये ज़ूबी आंटी थी जिन्होंने उनको बड़े दुलार से समझाया कि बेटी की शादी से कबल अपना घर बसाना मुनासिब तर्ज अमल नहीं। अबीर ने डैडी से मनवाने की बहुत कोशिश की कि वो मज़ीद पढ़ना चाहती है। ये सच था कि वो कभी भी बहुत लायक फाइक स्टूडेंट ना रही थी, लेकिन इतनी तालीम हासिल करना उसका हक था जिसकी बुनियाद पर वो कोई माकूल और बाइज़्ज़त करियर बनाने के काबिल हो सके। आज के दौर में फ़कत ग्रेजुएशन की कोई अहमियत थी भला? लेकिन मोहब्बत करने वाले डैडी आजकल सिर्फ ज़ूबी आंटी की मोहब्बत में डूबे थे। उनके कानों से सुनते और उनकी आंखों से देखते, और जाहिर है ज़ुबान भी उन्हीं की बोलते थे। आगे पढ़ने की जिद बिलाखिर मिन्नत में बदली, लेकिन डैडी का फैसला ना बदला। ज़ूबी आंटी के मशवरे पर अबीर का बर ढूंढने के लिए शादी दफ्तरों से रजू किया गया। डैडी अपने ख़ानदान की इकलौते चश्मो चिराग थे। ननियाल वालों ने अबीर की अम्मी के इंतकाल के बाद भांजी से ताल्लुक़ रखना गवारा ही ना किया था, सो अबीर के लिए करीबी रिश्तेदारों में से रिश्ता आने का सवाल ही पैदा ना होता था। रिश्ते के लिए शादी दफ्तर का सहारा लेना मजबूरी थी। शादी दफ्तर वाले जिस तरह के रंग बिरंगे रिश्ते भेज रहे थे, अबीर का दम खुश्क हुआ जाता था। ज़ूबी आंटी तो हर रिश्ते के प्लस पॉइंट डैडी को गिनवा देती थी, लेकिन गनीमत था कि डैडी का दिल भी उन रिश्तों पर नहीं टिक रहा था। फिर जो रिश्ता आया वो किसी शादी दफ्तर की मार्फत नहीं आया, बल्कि उनके घर काम करने वाली मासी सुगरा के तवस्सुत से आया। सुगरा काफ़ी अरसे से अबीर के घर जुज़ वक्ती मुलाजमा के तौर पर काम कर रही थी। वो लोग अच्छे घराने की लड़की के तलाशी थे। यहाँ डैडी को अबीर के लिए कोई मुनासिब और माकूल घराना दरकार था। किस्मत में अबीर और हमदान का संजोग लिखा था, सो दोनों तरफ की मुलाजमाओं के वसीले से दोनों ख़ानदानों का मेल मिलाप हुआ।
हमदान की अम्मी और आपा ने अबीर को फ़ौरन ही सनद कबूलियत बख्श दी तो डैडी ने भी हमदान को ओके कर दिया। वो पढ़ा लिखा, बरसरे रोज़गार और जाजिब नज़र शख्सियत का मालिक था। हुस्ना आपा ने ही अबीर को भाई की तस्वीर दी थी। पहली निगाह में ही अबीर को वो अच्छा लगा था, लेकिन दिल अजीब से वसवसों में मुब्तला था। उसे शादी से डर लगता था तो इसकी बड़ी वजह ससुराल का तसव्वुर था। वो सारी ज़िंदगी रिश्तों से महरूम रही थी। अम्मी के बाद उसकी ज़िंदगी में डैडी के अलावा कोई ना था। उसे रिश्तों को बरतने का कोई सलीका ना था। फिल्मों, ड्रामों और कहानियों की वजह से दिमाग में ससुराल का रिवायती तसव्वुर जड़ पकड़े हुए था। रही सही कसर उसकी नाम निहाद दोस्तों ने पूरी कर दी। जब उन्हें पता चला कि उसके ससुराल में एक बूढ़ी सास के अलावा एक मुतलिका नंद है तो उन्होंने उसके होलनाक मुस्तकबिल की पेशनगोई कर दी थी। जिस घर में 2 औरतों की हुक्मरानी हो वहाँ बहू की दाल कभी नहीं गलती। तुम लिख लो, तुम्हारी सास नंद तुम्हें रोज़े अव्वल से दबा कर रखेंगी। ये हिफ्सा थी जो हमदान की तस्वीर देखकर दिल ही दिल में थोड़ा जेलस हुई थी और खुद भी ना जानती थी कि अबीर को इस अनदेखे खौफ में मुब्तला करने की एक वजह उसके दिल में छुपी जलन है। वैसे तो हुस्ना आपा बहुत मिलनसार लगती हैं और मेरी सास बेचारी तो वैसे ही कई बीमारियों में मुब्तला हैं। दोनों खरांट तो कहीं से नहीं लगती। उसने हिफ्सा की बात से इख्तलाफ करने की कोशिश की। ये बज़ाहिर मिलनसार और बेचारी सी लगने वाली सास नंदे ही तो असल में फितना साबित होती हैं। मेरी आपी का हशर पता नहीं तुम्हें? सिर्फ 2 साल हुए हैं शादी को। शादी से पहले सास नंदे वारी सदके जाती थीं और अब इतना जीना दो भर कर दिया है कि हम आपी को घर बिठाने का सोच रहे हैं। इस बार तज्जिया पेश करने वाली हुमा थी। इस बार अबीर चुप हो गई। वो जानती थी कि शादी के बाद उसे जितने भी मुश्किल हालात का सामना करना पड़ेगा, उसके पास घर बैठने का ऑप्शन ना होगा, क्योंकि उसकी शादी के बाद उस घर में ज़ूबी आंटी का राज होगा। हालात जैसे भी हों उसे ससुराल में गुजारा करना पड़ेगा। सास नंद की तेज़ी तरारी को तो शायद वो भुगत ही ले, बस अगर हमदान उसकी ढाल बन जाए। अजीब बात यह थी कि बात पक्की होने और शादी की तारीख तय होने के बावजूद हमदान ने ना कभी उससे मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया, न टेलीफोनिक राब्ता इस्तवार करने की कोशिश की। आज के दौर में ये नाकाबिले यकीन बात थी और अबीर की दोस्तों के बकौल हमदान अपनी माँ और आपा के रोब में होगा और उन्हीं के मना करने पर राब्ता करने की हिम्मत नहीं कर पाया होगा। अच्छा, अब तुम इतना भी परेशान मत हो, एक बार शादी हो लेने दो। शोहर को मुट्ठी में करना इतना भी बड़ा मसला नहीं। मेरी भाभियों को देख लो, मेरे लंबे तड़ंगे भाइयों को कैसा काट का उल्लू बना रखा है। इस बार हफ्सा को उसकी बेचारी शक्ल देखकर तरस आया था तो उसे तसल्ली से नवाजा। अबीर फीकी सी हंसी हंसती। इन्हीं खदशात में घिरे हुए शादी की तैयारी का आगाज़ किया। ज़ूबी आंटी हर मामले में बढ़ चढ़कर अपनी खिदमात पेश कर रही थीं। डैडी को भी उनकी सलाहियतों पर भरोसा था। शादी की तैयारी के लिए उन्होंने ज़ूबी को ही अबीर का सरपरस्त बना दिया था। रुपए पैसे भी उन्हीं के हवाले थे। अबीर इकनॉमिक्स की स्टूडेंट थी। उसे चंद दिनों में ही अंदाज़ा हो गया कि ज़ूबी आंटी उसके नाम पर की जाने वाली शॉपिंग में अच्छी खासी हेरा फेरी कर रही हैं। एक बार डैडी को बताने की कोशिश की, लेकिन वो उल्टा उस पर ही बिगड़ गए। ज़ूबी ठीक कहती है, तुम उसे माँ के रूप में कबूल करने पर आमादा ही नहीं, इसलिए तो मैं खुद निकाह करने से कबल तुम्हें तुम्हारे घर का कर रहा हूँ। उस बेचारी औरत के खिलाफ तुमने अपने दिल में कितना बुग़्ज़ पाल रखा है। लेकिन डैडी, उसने वजाहत करने की कोशिश की। बस बेटा, अब एक लफ्ज़ और नहीं। मैं जानता हूँ कि ये तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल है कि तुम अपनी माँ की जगह किसी और को दो, लेकिन मेरा भी तो सोचो। एक तवील अरसे से तन्हाई का अजाब भुगत रहा हूँ। अब अगर एक भली औरत मेरी तन्हाई बांटने, मेरी शरीके हयात बनने जा रही है तो तुम्हें ये गवारा नहीं? तुम्हें अव्वल रोज़ से ज़ूबी से चिढ़ है। पता नहीं ये बिला वजह की चिढ़ कब ख़त्म होगी। डैडी आज़रदा थे, वो उनसे बढ़कर आज़रदा हुई और सॉरी डैडी कहकर पलट गई। उसके बाद उसने शादी की शॉपिंग की सारी जिम्मेदारी और आज खुद ज़ूबी आंटी के सुपुर्द कर दी। आप तजर्बाकार हैं, मुझसे बेहतर ख़रीदारी कर सकती हैं। प्लीज़ ये शॉपिंग खुद ही निपटा लीजिए। मुझे वैसे भी बाज़ारों में फिरने से वहशत होती है। और कम ऑन डार्लिंग, फ़िक्र क्यों करती हो? मैं हूँ ना, तुम घर पर रेस्ट करो। वैसे भी शादी से पहले बाज़ारों में लोर लोर फिरने से चेहरे की शादाबी ख़त्म हो जाती है। सब कुछ मुझ पर छोड़ दो, वो दुलार से बोली। अबीर ने बेदिली से इस बात में सर हिलाते हुए एक निगाह उनके चेहरे पर डाली, जिसकी शादाबी हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही थी। उसकी सहेलियां मेहंदी के फंक्शन पर कुछ हल्ला गुल्ला करना चाह रही थी, लेकिन अबीर ने उन्हें टाल दिया। ससुराल वालों ने भी इन रसूमात में कतन किसी दिलचस्पी का मुजाहरा ना किया। मेहंदी का जोड़ा तो दरकिनार, उन्होंने चूड़ियाँ और गजरे तक भेजने की जहमत ना की। आज के दौर में इतनी डल और बोरिंग शादी क्या होगी? अबीर डार्लिंग, क्या हो गया है? मेहंदी का फंक्शन तो होने दो। ज़ूबी आंटी ने भी उसे टोका था। आपने जो जोड़ा मेरी मेहंदी के लिए बनवाया है वो आपकी अपनी मेहंदी पर काम आ जाएगा। ज़ूबी आंटी, आप क्यों टेंशन लेती हैं? उसने जवाबन उनसे ज़्यादा दुलार भरे लहजे में उन्हें मुखातिब किया था। फिर भी जाने क्यों उनके शादाब से चेहरे के जाविये इतने बिगड़े कि अबीर को उन पर किसी वैम्पायर का गुमान होने लगा। ज़ूबी आंटी ने उसकी गुस्ताखियों का बदला एक इंतहाई औसत दर्जे के पार्लर में उसकी बुकिंग करवा कर लिया था। आपने कितने फेशियल लिए हैं? ब्यूटिशियन उससे पूछ रही थी।
एक भी नहीं, उसने सपाट से अंदाज में जवाब दिया। ओ मेरे खुदा, आप ब्राइडल मेकअप करवाने बैठी हैं और फेशियल तक नहीं करवाया, वो चिल्लाई। अबीर ने जवाब देने के बजाय फ़कत एक तीखी निगाह उसके चेहरे पर डाली। अच्छा खैर, स्किन तो आपकी अच्छी खासी है, गुजारा हो जाएगा, ब्यूटिशियन ने जैसे उसको तसल्ली दी। शादी अपनों में हो रही है या गैरों में? ब्यूटिशियन बातूनी थी। गैर हैं, शायद अपने बन जाएं। इस बार खुद कलामी अबीर ने की थी। बाज़ औक़ात गैर अपनों से अच्छे निकल आते हैं। अब मुझे देखें, सगे मामों के घर शादी हुई थी, लेकिन मामे का घर भी ससुराल बनकर ब्यूटिशियन के पास अपने ससुराल की हैबतनाक कहानी थी। ओह नॉट अगेन। अबीर एक और ससुराल नामा सुनने के मूड में ना थी, लेकिन वह जिस बातूनी ब्यूटिशियन के हत्थे चढ़ी थी, उसने मेकअप के साथ ससुराल नामा भी सुनाकर दम लिया। यह औसत दर्जे का पार्लर था, लेकिन दुखे दिल वाली ब्यूटिशियन के हाथ में वाकई महारत थी। अबीर ने तैयार होने के बाद आईने में अपना अक्स देखा तो पहली बार एक धीमी मुस्कान उसके लबों पर फैल गई। बहुत खूबसूरत हैं आप। मैं तो दिन भर दुल्हनें तैयार करती हूँ, ऐसा रूप किसी किसी पर चढ़ता है। उसने फ़राक दिली से क्रेडिट अपने हुनर के बजाय उसकी खूबसूरती को दे दिया था। ज़ूबी आंटी उसे लेने आई तो वो भी उसे देखकर दम बखूद रह गई थी। बहुत प्यारी लग रही हो डार्लिंग, उन्होंने तारीफ़ की, लेकिन चेहरे के तासुरात अल्फाज का साथ ना दे रहे थे। आंखों में अजीब सी जलन और नापसंदीदगी छुपी थी, और ये जलन और बढ़ गई जब दुल्हन बनी अबीर को निकाह के बाद हमदान के पहलों में ला बिठाया गया। अगर अबीर आसमान की हूर लग रही थी तो हमदान भी किसी से कम ना था, लेकिन वह हद से ज़्यादा संजीदा और खुश्क मिजाज शख्स साबित हो रहा था। अबीर की सहेलियों के शौक फिक्रों और छेड़छाड़ के जवाब में उसके पास मुस्कुराता हुआ कोई जुमला तो दूर की बात, उसके लबों पर मुस्कुराहट तक ना फैली थी। हमदान भाई तो माँ बहन के पूरे कंट्रोल में है, उन्हीं की हिदायत होगी कि दुल्हन वालों को ज़रा लिफ्ट ना कराना। हुमा की सोच का हर ताना बाना सास नंद पर ही जा मिलता था। उसने अबीर के कान में सरगोशी करके अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करना ज़रूरी समझा। ऐसी बातें सुनकर अब अबीर की बस हो चुकी थी। अब उखली में सर दे दिया तो मूसलों से क्या डरना। एक बार ससुराल पहुंच जाऊं, फिर देख लूंगी सबको। उस लम्हे उसने एक नया जन्म लिया था। हाँ, वो डर कर या किसी से दबकर ज़िंदगी नहीं गुजारेगी। वो अपने कॉलेज की क्रिकेट टीम की सबसे अच्छी बल्लेबाज थी और हमेशा बैक फुट के बजाय फ्रंट फुट पर खेलने को तरजीह देती थी। शादी के बाद ज़िंदगी की जो नई इनिंग्स शुरू होने जा रही थी, उसमें भी उसने फ्रंट फुट पर खेलने का फ़ैसला किया, और इस फैसले पर पहुंचकर उसका दिल शांत हो गया था। रुखसती के टाइम भी उसने रिवायती दुल्हनों की तरह रोना धोना ना मचाया था। जब डैडी ने उसे खुद से लिपटा कर उसके माथे पर बोसा दिया तो एक लम्हे को उसकी आंखें नम हुई थी, मगर फ़ौरन ही उसने खुद पर काबू पा लिया। अगर आज वो पराई हो रही थी तो कुछ दिनों बाद डैडी ने भी तो पराया हो जाना था। अब कुदरत का कोई मौजज़ा ही ज़ूबी आंटी को उसकी सौतेली माँ के ओहदे पर फायज होने से रोक सकता था। अबीर तो सारी उम्मीदें तर्क करके पिया देश सुधार गई। ससुराल पहुंचकर हुस्ना आपा ने बहुत चाव से रस्मों का आगाज़ करना चाहा, मगर जब दुल्हन के साथ दूल्हा बिठाना चाहा तो दूल्हा मियाँ नदारद। हमदान कहाँ हो भाई, जल्दी आ जाओ, मूवी मेकर कब तक इंतज़ार करेगा। वो आवाज़ें देते हुए उसके कमरे तक आई। वो कमरे में होता तो जवाब देता। हुस्ना आपा ने कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर झाँका, फिर परेशान होकर वापस लाउंज में आई। हमदान कहाँ है अम्मा, उन्होंने माँ से पूछा। वो बेटी का सवाल सुनकर उससे भी ज़्यादा परेशान हुई। कहाँ है हमदान, मतवाहिश होकर बेटी का सवाल उसी को लौटाया। भाई तो चेंज करके पिछले दरवाजे से बाहर गए हैं। ये इतला देने वाला काशान था, 17-18 बरस का काशान, जो हमदान का छोटा भाई था। काशी के बच्चे, जब भाई बाहर जा रहा था उसी वक्त मुझे क्यों नहीं बताया? हुस्ना आपा ने छोटे भाई को डांटते हुए पूछा। मुझे क्या पता था वो आप लोगों को बताए बगैर जा रहे हैं, काशान ने सफाई दी। अबीर की छठी हिस्स ने कुछ गलत होने का सिग्नल दे दिया था। ये घर वाले बिला वजह परेशान नहीं हो रहे थे। सबसे पहले तो हुस्ना आपा ने मूवी मेकर को चलता किया था, फिर अबीर को उसके बेडरूम में ले जाना चाहा। आपका भाई कहाँ गया है? शर्म और झिझक बालाए ताक रखते हुए अबीर ने उनसे डायरेक्ट पूछ लिया। इस सवाल पर उनकी हवाइयाँ उड़ने लगीं। हुस्ना, मेरा बीपी लो हो रहा है, दिल बैठा जा रहा है बेटे। अम्मा ने भी उसी लम्हे बेटी को मुखातिब किया। उनकी हालत वाकई ख़राब लग रही थी। ओफो अम्मा, आप तो हिम्मत पकड़े, काशी चंदा अम्मा को नींबू पानी बना कर ला दे। हुस्ना ने भाई को पुकारा। अबीर दिल ही दिल में सूरत हाल का तज्जिया करने लगी। हमदान का घर से बाहर जाना इतनी भी अचंभे की बात नहीं थी। वो यार दोस्तों से मिलने भी जा सकता था, लेकिन घर वालों के हवास पाख्ता चेहरे बता रहे थे कि ज़रूर दाल में कुछ काला है। हुस्ना आपा से मज़ीद इस्तफसार करने का मतलब था कि अम्मा जी का ब्लड प्रेशर मज़ीद नीचे गिर जाता। उसने अपना सवाल दोबारा ना दोहराया। मुझे प्लीज़ मेरा कमरा दिखा दें, बैठे बैठे मेरी कमर अकड़ गई है, मैं रिलैक्स होना चाहती हूँ। उकताए हुए लहजे में उसने नंद को मुखातिब किया। हाँ हाँ आओ, तुम रेस्ट करो, हमदान बस अभी आ जाएगा। हुस्ना का अंदाज़ ऐसा था जैसे इससे ज़्यादा खुद को यकीन दिला रही हों। बेडरूम में आकर एक मुहम उम्मीद के सहारे उसने घंटा भर हमदान का इंतज़ार किया था, लेकिन ना हमदान आया था, ना घर के किसी बंदे ने दोबारा अंदर झांका था।
ابیر کی برداشت بس اتنی ہی تھی۔ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑے ہو کر اس نے اپنے پور پور سجے وجود پر ایک تھکی ہوئی نگاہ ڈالی۔ انتظار فضول تھا۔ گہنے اتار کر رکھے ہیئر سٹائل سے نبرد آزما ہونے میں کچھ وقت ضرور لگا، پھر دھلے ہوئے منہ کے ساتھ سوتی جوڑا پہنے وہ پھر سے لاؤنج میں موجود تھی۔ وہاں تو لگتا تھا وقت رکا ہوا ہے۔ پریشان چہرے والی وہ دونوں عورتیں ہنوز اسی پوزیشن میں براجمان تھیں۔ کاشی البتہ صوفے پر نیم دراز اونگ رہا تھا۔ کچھ سراغ ملا آپ کے بھائی کا؟ ابیر نے چبھتے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ حسنہ آپا نے بے چارگی سے نفی میں گردن ہلا دی۔ فون اٹھا نہیں رہا یا بند جا رہا ہے؟ ابیر نے تفتیش کا دائرہ آگے بڑھایا۔ حسنہ آپا نے چونک کر اپنی گود میں رکھا فون دیکھا۔ بیل جا رہی ہے، اٹھا نہیں رہا، اقرار جرم کے سے انداز میں جواب دیا۔ آپ کا بھائی اس شادی پر راضی نہیں تھا، یہ بات تو میری سمجھ میں آ گئی ہے۔ کیوں نہیں تھا، اس بات کا جواب مجھے آپ لوگ دیں گے، وہ کڑے انداز میں پوچھ رہی تھی۔ یہ دونوں ماں بیٹی بس بے بسی سے ایک دوسرے کو دیکھے گئیں۔ چلے مان لیا کہ اس کے راضی نہ ہونے کی کوئی وجہ ہوگی، یقیناً کسی لڑکی وڑکی کا چکر ہوگا جو آپ لوگوں کو پسند نہ ہوگی، لیکن میرے اس سوال کا جواب تو آپ کو دینا پڑے گا کہ بیٹے کے راضی نہ ہونے کے باوجود آپ لوگوں نے اس کی زبردستی مجھ سے شادی کیوں کروائی؟ آپ لوگوں کو چاہیے تھا کہ شادی سے پہلے ہمیں صورتحال سے باخبر کرتے۔ اس کی آواز دھیمی لیکن انداز کٹیلا تھا۔ ارے نہیں ابیر، ایسی کوئی بات نہیں، حسنہ آپا نے ہکلاتے ہوئے صفائی پیش کرنے کی کوشش کی۔ نہیں حسنہ، اب اس بچی کو مزید اندھیرے میں مت رکھو، اماں نے تھکی تھکی آواز میں بیٹی کو ٹوکا۔ ہمیں معاف کر دو بیٹا، ہم واقعی تم پر ظلم کے مرتکب ہوئے ہیں۔ اس شفیق سی بڑھیا نے ابیر کے آگے ہاتھ ہی جوڑ دیے۔ ابیر بری طرح سٹ پٹائی۔ یہ سچ تھا کہ سسرال پہنچ کر اسے جو سچویشن فیس کرنا پڑی تھی اس سے وہ سخت کبیدہ خاطر ہوئی تھی۔ رد عمل کے طور پر ان لوگوں کو انڈر پریشر بھی لے آئی تھی۔ بھلے سے یہ اس کے مجرم تھے، لیکن اتنی مسکین شکل والے مجرم تھے کہ اسے خود بخود ان پر ترس آ گیا۔ پلیز یہ نہ کریں، آپ میری ماں کی جگہ ہیں، اس نے ساس کے بندے ہاتھوں سے نگاہ چراتے ہوئے انہیں ٹوکا۔ زبان سے یہ فکرہ البتہ خود بخود پھسلا تھا، وہ اتنی جلدی کسی کو اپنی ماں کی جگہ پر نہ دیتی تھی، جانے کیسے ساس کو فوراً ماں کا رتبہ دے ڈالا۔ جیتی رہو، ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ ہمارا خیال تھا تم جیسی خوبصورت بیوی پا کر وہ فریحہ کو بھول جائے گا، لیکن یہ ہم دونوں کی خام خیالی تھی۔ وہ ہمارے دباؤ پر تمہیں بیاہ تو لایا، لیکن اپنے طرز عمل سے ہمیں باور کرا گیا ہے کہ اس رشتے کی اس کی نگاہ میں کوئی اہمیت نہیں۔ کاش وہ شادی سے پہلے ہی ہمارے مجبور کرنے پر مجبور نہ ہوا ہوتا تو آج ہم تمہارے سامنے مجرم نہ بنتے۔ یہ تو آپ کو پہلے سوچنا چاہیے تھا نا ماں جی، وہ ذرا تلخی سے بولی۔ آپ ماؤں کے پاس بیٹوں سے بات منوانے کے بہت سے جذباتی حربے ہوتے ہیں، اور نہیں تو قیامت کے دن دودھ نہ بخشنے کی دھمکی دے دیتی ہیں۔ اولاد بیچاری مجبور ہو جاتی ہے، وہ بیزاری سے بولی۔ اچھا چھوڑے، مجھے فریحہ کا حدود اربہ بتائیں، کون ہے وہ لڑکی؟ ان کے ساتھ پڑھتی تھی یا ساتھ کام کرتی تھی؟ آپ لوگوں نے بیٹے کی پسند کیوں نہ اپنائی؟ ابیر سب کچھ جان لینا چاہتی تھی۔ میرے دیور کی بیٹی ہے، 2 گلی چھوڑ کر گھر ہے ان لوگوں کا، اماں نے دھیرے سے بتایا۔ اوہ، ابیر نے ہونٹ سکیڑے۔ یعنی دیورانی جیٹھانی والی روایتی چپکلش، اسی وجہ سے آپ دیور کی بیٹی کو بہو نہ بنانا چاہ رہی تھی؟ وہ جیسے فوراً نتیجے پر پہنچی۔ اندازے لگانے میں اتنی اجلت سے کام مت لو دلہن، اماں نے اسے ٹوکا۔ ابیر نے ابرو اچکا کر انہیں اس انداز میں دیکھا گویا کہہ رہی ہو، پوری بات تفصیل سے بتائیں۔ 8 برس پہلے میں نے خود فریحہ کی انگلی میں ہمدان کے نام کی انگوٹھی پہنائی تھی۔ اس کے بڑے بھائی توقیر سے میری حسنہ کی شادی ہوئی تھی۔ ان کے ولیمے پر فریحہ اور ہمدان کی منگنی کی رسم ہوئی تھی۔ شادی کے فقط 1.5 برس بعد حسنہ طلاق کا ٹھپا لگوا کر واپس گھر آ گئی۔ ان لوگوں نے بیٹے کی شادی تو کر دی، لیکن بیٹے میں شراکت گوارا نہ کر سکے۔ توقیر نے جب کبھی بھی بیوی کو اس کا جائز مقام دینے کی کوشش کی، ماں بہن آڑے آ گئیں۔ اوہ، ایک اور سسرال نامہ، ابیر نے ٹھنڈی سانس بھری۔ فریحہ توقیر کی لاڈلی بہن تھی، جب توقیر کی زندگی میں بیوی آئی تو ظاہر ہے وہ بیوی کو بھی توجہ دینے لگا۔ فریحہ اور اس کی ماں نے حسنہ کے خلاف محاذ کھول لیا، نہ رشتہ داری کا لحاظ کیا اور نہ ہی یہ خیال کیا کہ کل کو فریحہ نے بھی اس گھر میں بہو بن کر آنا ہے۔ گھر کی کشیدہ فضا سے تنگ آ کر توقیر اپنے دوست کے بلانے پر دبئی چلا گیا۔ وہیں دوست کی بہن سے شادی رچائی اور میری حسنہ کو طلاق کا پروانہ بھیج دیا۔ میں کیسے اس لڑکی کو اپنی بہو بناتی جس کی وجہ سے میری بیٹی کا گھر اجڑ گیا؟ اماں نے مختصر لفظوں میں ساری رام کتھا سنا دی۔ تو آپ کا بیٹا کیوں اس لڑکی کے عشق میں گرفتار ہے جس کی وجہ سے اس کی بہن کا گھر اجڑا؟ ابیر خود کو پوچھنے سے نہ روک پائی۔ وہ اس معاملے میں فریحہ کو قصوروار نہیں سمجھتا۔ مرد کی عقل پر جب کسی کے عشق کی پٹی بندھ جائے تو وہ اسی کی آنکھوں سے دیکھتا ہے اور اس کے کانوں سے سنتا ہے۔ اسے سمجھانا دنیا کا ناممکن ترین کام ہوتا ہے، اماں آزردگی بھرے لہجے میں بولی۔ ابیر کو ڈیڈی اور زوبی آنٹی کا خیال آیا تھا۔ اماں کا تجزیہ تو سچا تھا، لیکن ابھی اسے ان کی بات کی صداقت پر پورا بھروسہ نہ تھا۔ یہ ایک طرفہ کہانی تھی۔ ستم ظریفی کی بات یہ تھی کہ اس کہانی میں اس کی انٹری سب سے زیادہ مظلومانہ تھی۔ حد ہوتی ہے بھائی، لا علمی میں اس کا سنجوگ ایسے شخص سے جڑ گیا تھا جو پہلے ہی کسی کی زلف کا اسیر تھا۔
اگر پیچھے اس کا میکا تگڑا ہوتا تو وہ یقیناً اس گھر میں 1 منٹ اور نہ رکتی۔ اسے تو ڈائجسٹوں میں چھپنے والی ان کہانیوں کی ہیروئنوں پر بھی سخت تاؤ چڑھتا تھا جو زبردستی کسی کی زندگی میں شامل ہونے کی حقیقت کھلنے کے باوجود اپنی خدمت گزاریوں سے ہیرو کے دل میں جگہ بنانے کی کوشش کرتی رہتی ہیں۔ شوہر کی بیعت نہیں چپ چاپ سہتی ہیں اور اپنے گھر والوں کو اس کی بھنک بھی نہیں پڑنے دیتی۔ اس کے مطابق ایسے شوہروں پر لعنت بھیج کر گھر واپسی کی راہ لینی چاہیے، لیکن آج جب یہ سب اس پر بیتا تو احساس ہوا کہ شوہر پر لعنت بھیج کر گھر واپس پلٹنا اتنا بھی آسان نہیں۔ ان بیچاری ہیروئنوں کی بھی کوئی نہ کوئی مجبوری ہوتی ہوگی جو وہ اپنی عزت نفس کچل کر شوہر کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ کرتی ہیں۔ عبیر کی مجبوری کا نام تو زوبی آنٹی تھا، حالانکہ اسے یقین تھا کہ اگر وہ اس وقت ڈیڈی کو فون کر کے صورتحال سے آگاہ کرتی ہے تو وہ تیش کے عالم میں اسے فوراً لینے پہنچ جائیں گے۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوگا؟ ڈیڈی نے پہلے ہی اس کی شادی کی خاطر اتنا صبر سے کام لے لیا تھا، اب وہ اپنی شادی میں مزید تاخیر نہیں کرنا چاہیں گے۔ اور زوبی آنٹی ایسی ہستی تھی جن کی وجہ سے وہ اس عجلت بھرے انداز والی شادی پر بھی راضی ہو گئی تھی۔ اپنے گھر میں اسے اس عورت کا وجود گوارا نہ تھا۔ کوئی راستہ نہ پا کر اس نے زوبی آنٹی کے لیے میدان خالی چھوڑ کر خود ہی اس گھر سے جانے کا فیصلہ قبول کر لیا تھا۔ زوبی آنٹی کا وجود اس کے لیے اب بھی اتنا ہی ناقابل برداشت تھا۔ عبیر نے نہایت ٹھنڈے دل و دماغ سے صورتحال کا تجزیہ کیا۔ عقل مندی کا تقاضا یہی تھا کہ وہ فی الحال کوئی جذباتی قدم نہ اٹھائے اور صورتحال واضح ہونے کا انتظار کرے۔ جن ساس نندوں سے خائف ہو کر وہ شادی سے کنی کترا رہی تھی، فی الوقت وہ دونوں عورتیں بھی بہت مظلوم اور مجبور لگ رہی تھیں۔ حالانکہ مسئلہ بھی انہی کا پیدا کرتا تھا، لیکن عبیر کو ان کی حالت دیکھ کر ان پر ترس آ رہا تھا۔ آپ لوگ پلیز ریلیکس رہیں حسنہ آپا، آپ ماں جی کو کمرے میں لے جائیں، انہیں سلائیں، خود بھی سونے کی کوشش کریں۔ آپ کا بھائی اپنے ساتھ کوئی ساز و سامان تو لے کر گیا نہیں، وہ صرف آپ لوگوں سے ناراضگی کے اظہار کے طور پر گھر سے نکلا ہے، واپس لوٹ کر یہیں آئے گا۔ صبح تک انتظار کریں، کل ولیمے کا فنکشن تو رات کو ہے نا، کل تک نہ آیا پھر دیکھیں گے کیا کیا جائے۔ فی الحال تو سوئیں جا کر، مجھے بھی نیند آ رہی ہے، میں بھی سونے کی کوشش کرتی ہوں۔ اس نے انہیں رسان بھرے لہجے میں مخاطب کیا، پھر دوبارہ اپنے بیڈ روم میں آ گئی۔ ان کے سامنے تو خود کو مضبوط ظاہر کر دیا، لیکن کمرے میں آ کر برداشت کا خاتمہ ہو گیا۔ اس کی زندگی میں تھوڑے سے رشتے اور گنی چنی محبتیں تھیں۔ زندگی نے اس نئے موڑ پر بھی اپنی اصلی کنجوسی سے کام لیتے ہوئے اسے محبت سے محروم رکھا تھا۔ شریک حیات کے حوالے سے اپنی پلکوں پر کتنے خواب سجا کر وہ اس گھر میں آئی تھی۔ سسرال والوں سے کوئی خوش گمانی نہ سہی، لیکن ہمدان کی ذات سے ڈھیروں امیدیں اور توقعات تھیں۔ معاملہ اس کے برعکس نکلا تھا۔ تکیے پر سر رکھ کر اس نے ڈھیروں آنسو بہا ڈالے۔ روتے روتے کب آنکھ لگی اسے خود بھی پتہ نہ چلا۔ دروازے پر دستک کی آواز سے آنکھ کھلی تو یوں لگا کہ وہ چند منٹوں کے لیے ہی سوئی ہے، لیکن دیوار گیر گھڑی پر نگاہ پڑی تو صبح کے 8 بج رہے تھے۔ اس نے کسل مندی سے اٹھ کر دروازہ کھولا تو باہر حسنہ آپا کھڑی تھیں۔ ہمدان واپس آ گیا ہے، نہایت خوشی کے عالم میں اسے اطلاع دی گئی۔ آپ تو ایسے خوش ہو رہی ہیں جیسے وہ اولمپکس میں گولڈ میڈل جیت کر آیا ہے، عبیر بدمزہ ہو کر واپس پلٹی تھی۔ میں تمہاری فیلنگز سمجھ سکتی ہوں چندہ، لیکن تمہیں سمجھداری اور درگزر سے کام لینا ہوگا۔ بس یوں سمجھو کہ صبح کا بھولا شام کو گھر واپس آ گیا ہے۔ تم اس کی بیوی ہو اور اللہ نے میاں بیوی کے رشتے میں ایسی کشش۔ حسنہ آپا تو اسے جانے کیا سمجھانا چاہ رہی تھی۔ عبیر نے تمسخرانہ انداز میں گھڑی پر نگاہ ڈالتے ہوئے ان کی بات کاٹی۔ صبح کا بھولا رات کو نہیں، رات کا بھولا صبح واپس لوٹا ہے، اور مائنڈ اٹ، وہ بھولا کوئی عام بھولا نہیں بلکہ دلہا ہے، ایسا دلہا جس کی نئی نویلی دلہن نے سہاگ رات اکیلے سو کر گزاری ہے۔ اس نے کاٹ دار لہجے میں انہیں جتایا تھا۔ صحیح کہہ رہی ہو۔ ان کا جوش و خروش سرد پڑا تھا۔ نہایت شرمندگی سے انہوں نے اس کی بات کی تائید کی۔ اماں نے اس کی خوب کلاس لی ہے اور اماں کی طبیعت کا خیال کر کے ہی وہ واپس لوٹا ہے۔ اب تم، ان کی بات پھر ادھوری رہ گئی تھی۔ سامنے سے ہمدان چلتا آ رہا تھا۔ میں چلتی ہوں، تم لوگ ریسٹ کرو۔ حسنہ آپا کو اپنا وجود غیر ضروری لگا، انہوں نے وہاں سے فوراً کھسکنا چاہا۔ آپا رکیے پلیز، عبیر نے انہیں آواز دے کر روکا۔ وہ پلٹی تھیں۔ رات بھی آپ لوگوں نے اپنی ٹینشن میں مجھے کھانے کا نہیں پوچھا، اب مجھے زبردست بھوک لگی ہے۔ آپ پلیز میرا ناشتہ بنا دیں، اور ہاں، چائے ایک دم کڑک ہونی چاہیے۔ اس نے ان سے بے تکلفی بھرے انداز میں فرمائش کی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہمدان کو تو جیسے اس نے دیکھا تک نہیں۔ ہمدان نے البتہ ایک اچٹتی نگاہ اس پر ضرور ڈالی تھی۔ رات کو تو واقعی کھانے کا پوچھنا یاد ہی نہ رہا۔ تم فریش ہو جاؤ، میں جھٹ پٹ تم دونوں کا ناشتہ بناتی ہوں۔ ہمدان کو میرے ہاتھ کے آلو کے پراٹھے بہت پسند ہے۔ تم بتاؤ، آلو کے پراٹھے کھاؤ گی یا کاشان سے کہہ کر حلوہ پوری منگواؤں؟ یہاں قریب میں بہت لذیذ حلوہ پوری ملتی ہے۔ فی الحال آلو کے پراٹھے بنا لیں، حلوہ پوری پھر کبھی ٹرائی کریں گے۔ وہ مسکرا کر بولی تو حسنہ آپا اس بات میں سر ہلاتی پلٹ گئی۔ ہمدان بیڈ کے سرے پر بیٹھا خاموشی سے جوتے جرابیں اتار رہا تھا۔ عبیر دروازہ بند کر کے اس کی سمت آئی۔ ہمدان نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ گونگے تو نہیں ہیں، کبھی پتہ چلے یہاں بھی میرے ساتھ دھوکا ہو گیا۔ کل ہمارے گھر بھی ایک لفظ نہیں بولے، اب بھی لب بھینچے بیٹھے ہیں۔ عبیر نے اسے مخاطب کیا۔ ہمدان نے سرد سی نگاہ اس پر ڈالی مگر بولا پھر بھی نہیں۔ اوہ، اس کا مطلب ہے گونگے کے ساتھ ساتھ بہرے بھی ہیں۔
افسوس، شٹ اپ، وہ بھن آ کر بول پڑا۔ میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کر کے شٹ اپ کال بھی مجھے دے رہے ہیں؟ وہ تیز ہوئی۔ میں نے تمہیں کوئی دھوکہ نہیں دیا، اماں اور آپا کو صاف بتا دیا تھا کہ میں اس شادی پر قطعاً راضی نہیں، اس معاملے میں قصوروار بھی انہیں ہی ٹھہراؤ۔ اماں اور آپا کے بجائے آپ کو یہ بات ہم لوگوں کو بتانا چاہیے تھی، مجھ سے نکاح آپ نے کیا ہے، میں قصوروار بھی آپ ہی کو ٹھہراؤں گی۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، بھلے سے ٹھہراؤ، میری صحت پر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ تمسخرانہ انداز میں ہنسا تھا۔ تیش کی شدید لہر نے عبیر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، لیکن فی الحال جوش کے بجائے ہوش سے کام لینا عقل مندی کا تقاضا تھا۔ اگر آج ولیمے کا فنکشن اٹینڈ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو بتا دے، ورنہ میں اپنے ڈیڈی کو فون کرتی ہوں کہ وہ مجھے آ کر لے جائیں۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد اس نے سپاٹ سے انداز میں پوچھا تھا، جب شادی کا فنکشن بھگتایا ہے تو ظاہر ہے ولیمے کا کڑوا گھونٹ بھی پی لوں گا۔ سیدھے سوال کا ٹیڑھا سا جواب آیا، کڑوا گھونٹ ہو یا میٹھا، بس یہ خیال رہے کہ آپ کے چہرے کے زاویے بگڑے نہ ہوں۔ کل بھی آپ کے چہرے کے بگڑے زاویوں نے ہماری طرف کے بہت سے لوگوں کو تشویش میں مبتلا کر دیا تھا۔ عبیر نے اسے وارننگ کے سے انداز میں سمجھایا تھا۔ ہمدان جواب میں کچھ نہ بولا، دل ہی دل میں اس لڑکی کے تیکھے پن پر حیران ضرور ہوا تھا۔ وہ تو ایک مغموم اور افسردہ سی لڑکی کا سوچ کر گھر لوٹا تھا، دل میں کسی حد تک شرمندہ بھی تھا، لیکن نئی نویلی دلہن نے آتے ہی جیسے اس کی کلاس لی تھی، شرمندگی کا احساس یکسر ختم ہو گیا تھا۔ اب پھر سے جھنجھلاہٹ اور کوفت کا غلبہ ہونے لگا تھا۔ میں تھکا ہوا ہوں، سونا چاہتا ہوں، زحمت نہ ہو تو کمرے سے چلی جاؤ، ویسے بھی تمہیں بہت بھوک لگی تھی، تمہارا ناشتہ بننے والا ہوگا۔ ہمدان نے صاف صاف اسے کمرے سے نکلنے کا کہہ دیا تھا۔ عبیر نے اسے گھورا مگر پھر کچھ کہے بغیر کمرے سے چلی ہی گئی۔ ولیمے کا فنکشن محدود پیمانے پر ہوا تھا۔ ہمدان وغیرہ کی طرف سے گنے چنے رشتہ دار شامل تھے اور دوست احباب کو تو جیسے اس نے مدعو کرنے کا تکلف ہی نہ کیا تھا۔ اس چھوٹے سے فنکشن کے باوجود حسنہ آپا نے اسے مہنگے ترین پارلر سے تیار کروایا تھا۔ شادی والے دن وہ اگر آسمان سے اتری حور لگ رہی تھی تو آج پرستان سے آئی ایک پری۔ ہر نگاہ میں اس کے لیے ستائش تھی، لیکن جس نگاہ میں وہ اپنے لیے ستائش دیکھنے کی دل سے مطمئن تھی، اس نے آج بھی نگاہ غلط ڈالنے کا تکلف نہ کیا۔ ہاں، غنیمت تھا کہ وہ آج لبوں پر مسکراہٹ سجا کر لوگوں سے مبارکباد وصول کر رہا تھا۔ اب اللہ ہی بہتر جانتا تھا کہ یہ عبیر کی تنبیہ کا اثر تھا یا آج ان کی اپنی طرف کا فنکشن تھا، اس لیے اخلاق دکھا رہا تھا۔ بہرکیف وہ آج ڈیڈی سے بھی خاصے ادب اور تمیز سے ملا تھا۔ زوبی آنٹی گول گول آنکھیں گھما کر ہمدان کو گھورے ہی جا رہی تھیں، گویا نظر لگا کر دم لیں گی۔ اس میں کوئی شک نہ تھا کہ وہ بلا کا جاذب نظر اور خوبرو تھا۔ عبیر نے خود سارا وقت اپنے لبوں پر زبردستی کی مسکراہٹ سجائے رکھی۔ تقریب کے اختتام پر ڈیڈی نے رسم کے مطابق ان دونوں کو اپنے ساتھ چلنے کا کہا۔ ابھی کچھ تھکاوٹ ہے سر، پھر حاضر ہو جاؤں گا۔ ہاں، اگر عبیر جانا چاہیں تو انہیں ساتھ لے جائیں۔ ہمدان نے شائستگی سے معذرت کی۔ ایک دو دن میں یہ دونوں اکٹھے ہی چکر لگا لیں گے۔ کیوں عبیر؟ حسنہ آپا نے فوراً گفتگو میں مداخلت کی۔ عبیر ان کا خدشہ سمجھ سکتی تھی کہ وہ گھر جا کر ڈیڈی کو سب کچھ بتا نہ دے۔ ان بیچاری کو کیا خبر تھی کہ عبیر کا ایسا کوئی ارادہ نہ تھا۔ اس نے حسنہ آپا کی بات سن کر دھیرے سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اوکے ڈیئر، پھر ملاقات ہوگی۔ زوبی آنٹی نے اس کے گال چٹا چٹ چومے، پھر ڈیڈی کو چلنے کا اشارہ کر دیا۔ یہ تم لوگوں کی کرایہ دار تمہارے گھر کے ہر معاملے میں بہت دخیل ہے۔ ہم تو جب بھی تمہارے بابا سے ملے یا ہر ملاقات میں موجود ہوتی تھی۔ تقریب کے اختتام پر واپسی کے سفر میں اماں کو کچھ خیال آیا تو پوچھ بیٹھی۔ ابھی جانتی تھی کبھی نہ کبھی یہ سوال ضرور کیا جائے گا، لیکن وہ اپنی کمزوری کسی پر ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ہاں، زوبی آنٹی بہت جلد ہماری فیملی کا باضابطہ حصہ بننے والی ہیں۔ میں اسی شرط پر راضی ہوئی تھی کہ ڈیڈی بھی اپنی نئی زندگی کا آغاز کریں۔ انہوں نے بہت تنہائی بھگت لی، میرے کہنے پر وہ زوبی آنٹی سے شادی پر راضی ہوئے ہیں۔ یہ اس کے اپنے دل کا چور تھا جو وہ سب کو باور کروا رہی تھی کہ اس کی بات مان کر ڈیڈی شادی پر راضی ہوئے ہیں۔ وہ اپنے تگڑے میکے کا تاثر قائم رکھنا چاہتی تھی۔ کبھی کوئی یہ سمجھ بیٹھے کہ باپ اپنی مرضی اور پسند سے شادی رچا کر بیٹی سے غافل ہو جائے گا، لیکن یہ عورت تو مرتضیٰ صاحب سے عمر میں بھی بہت بڑی لگتی ہے۔ حسنہ آپا نے تعجب کا اظہار کیا تھا۔ عمروں کے فرق سے کیا ہوتا ہے، میاں بیوی میں انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے۔ ویسے بھی بیوہ خاتون ہیں، انہیں سہارا مل جائے گا اور ڈیڈی کی تنہائی دور ہو جائے گی۔ ٹھیک کہہ رہی ہو، اللہ دونوں کو خوش رکھے، اور عمروں میں بھی کہاں اتنا فرق ہوگا۔ وہ بیچاری دکھیاری عورت اپنی عمر سے بڑی لگتی ہوگی، اور مرتضیٰ میاں تو ویسے ہی عمر چور ہے۔ جب ہم پہلی بار ان سے ملے تو حیران رہ گئے تھے، وہ تو لڑکی کے باپ سے زیادہ بڑے بھائی دکھ رہے تھے۔ اماں مسکرا کر بولیں۔ عبیر کے لبوں پر بھی مسکراہٹ پھیل گئی۔ میرے ڈیڈی عمر چور نہیں بلکہ وہ جتنے لگتے ہیں اصل میں اس سے بھی 2-4 برس کم کے ہی ہیں۔ دراصل ڈیڈی میری دادی کے اکلوتے بیٹے تھے۔ ان کی 22ویں سالگرہ سے پہلے دادی نے ان کے سر پر صحرا سجا دیا تھا، اور وہ 23 سال کے تھے کہ میں ان کی گود میں آ گئی۔ ان کے جو 1-2 بچپن کے دوست ہیں سب کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور ڈیڈی نے بیٹی کی شادی بھی بھگتا دی۔ بات کے آخر میں ڈیڈی پر آیا پیار کسی قدر خفگی میں بدل گیا تھا۔ گاڑی ڈرائیو کرتا ہمدان دل ہی دل میں قدرے حیران تھا، اس لڑکی نے کتنی جلدی اس کی ماں بہن سے دوستی گانٹھ لی تھی۔ کس بے تکلفی سے یہ آپس میں محو گفتگو تھے۔ کون کہہ سکتا تھا پٹر پٹر بولنے والی یہ ایک دن کی دلہن ہے۔
तुम्हारी माँ बहुत कम उम्र लिखवा कर लाई थी बेटा। तुम्हारे बाप ने जिस हिम्मत और हौसले से तुम्हारी परवरिश की वो काबिल सताइश है। मुनासिब उम्र में तुम्हें घर बार का कर दिया। शरीके सफ़र के बगैर ये सब मरहले निपटाना आसान नहीं। अम्मा डैडी को सराह रही थी। वो उनसे इख्तलाफ तो क्या करती। एक फीकी सी मुस्कुराहट उसके लबों पर फैल गई। उसके मुस्तकबिल के हवाले से डैडी ने जो फैसला किया उसका सबब उनकी उजलत पसंदी बनी थी या ये उसका नसीब था। सपाट चेहरे वाले ड्राइवर को देखकर वो फ़कत सोच कर रह गई थी। हमदान के संग ना सही मगर इस घर में वो एक नई जिंदगी का आगाज़ कर चुकी थी। ये घर वैसा घर नहीं था जैसा वो सोच कर आई थी। वो ससुराल का तस्वुर जहन में बिठाकर ससुराल वालों से निमटने के बुलंदोबांग अज़ाइम के साथ यहाँ आई थी। लेकिन इस घर को ससुराल कहना तो लफ्ज़ ससुराल की भी तौहीन ही थी। यहाँ उसे सास, नंद और देवर से नहीं बल्कि अम्मा, आपा और काशी से वास्ता पड़ा था। शुरू में तो वो ये समझी थी कि वो लोग हालात के पेश नज़र उसके दबाव में आकर उससे इस कदर हसीन सलूक बरत रहे हैं, लेकिन जल्द ही उसकी ये गलतफहमी दूर हो गई। उन लोगों का तो खमीर ही मोहब्बत और मुरव्वत से उठा था। हाँ, अम्मा और हुस्ना आपा अपने आप को मोर्द इल्ज़ाम ठहराते हुए उसके सामने बार बार शर्मिंदगी का इजहार तो करती थी, लेकिन उसे अब उनका शर्मिंदा होना खुद शर्मिंदगी में मुब्तला कर देता। हमने सोचा था इतनी हसीन और कम उम्र बीवी पाकर वो फरीहा को भूल भाल जाएगा, लेकिन ये सब सोचते हुए हमने तुम्हारे बारे में नहीं सोचा। शादी के बाद अगर शोहर ही बीवी को उसका जायज़ मुकाम ना दे तो लड़की की ज़िंदगी तो बर्बाद ही हो गई ना। हमदान से ज़्यादा हम तुम्हारे मुजरिम हैं, हमें माफ़ कर देना बेटी। अम्मा के लहजे में सदियों की थकन होती। औलाद की खुशी देखने के मामले में वो कितनी बदनसीब थीं। बरसों पहले बेटी की शादी की, वो शादी भी कामयाब ना हुई। बेटी उजड़कर दोबारा उनकी दहलीज पर आ बैठी। अब बेटे के सर पर सेहरा सजाया तो वो अपनी बीवी से कतई ला ताल्लुक अब भी अपनी महबूबा की जुल्फ का ही असीर था। उनकी शर्मिंदगी के इजहार पर अबीर अब उनसे बाकायदा खफा हो जाती। मुझे ये घर ससुराल नहीं बल्कि अपना घर लगने लगा है। मेरी सारी ज़िंदगी बहुत महरूमियों से इबारत रही है अम्मा। होश संभाला तो सर पर माँ का साया ना था, बहन भाई कुदरत ने ना दिए। मैं 3 साल की थी जब अम्मी को कैंसर की तशखीस हुई। डॉक्टर्स ने फैमिली बढ़ाने की इजाज़त ना दी। 6-7 बरस तक अम्मी कैंसर के साथ जंग लड़ती रहीं। कभी वो बीमारी पर गालिब आ जाती, कभी बीमारी उन्हें पछाड़ देती। आखिरकार उस मूसी मर्ज ने हमेशा के लिए मेरी अम्मा को छीन लिया। मेरे पास सिर्फ माँ और बाप का रिश्ता था, इन दो में से भी एक रिश्ता छिन गया। दादी दादा तो कब के अल्लाह को प्यारे हो चुके थे। अम्मी के बाद 2 बरस तक नानी हयात थी तो किसी हद तक उनकी मोहब्बत मिली। उनके बाद मामू मुमानियों ने पलट कर नहीं पूछा। दुनिया में डैडी मेरा वाहिद रिश्ता थे। डैडी ने मुझे भरपूर तवज्जो दी, लेकिन उन्हें अपने काम और कारोबार को भी देखना पड़ता था। मैंने अपने घर में बेकैफ सुबहों, उदास दोपहरों और तन्हा शामों के साथ ज़िंदगी गुजारी है अम्मा। इस घर में आकर मैंने पहली बार रिश्तों का जायका महसूस किया है। माँ की शफकत क्या है, बड़ी बहन का क्या रूप होता है, छोटे भाई के लाड कैसे उठाए जाते हैं, ये सब मुझे इस घर में आकर पता चला है। मैं जानती हूँ कि मुझे हमदान ने बीवी की हैसियत में कबूल नहीं किया है, लेकिन मुझे यहाँ आकर और इतनी मोहब्बतें मिली हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी की इस कमी पर भी शाकिर हूँ। उसने अम्मा के हाथ थामकर पूरे खलूस से अपनी दिली जज्बात से आगाह किया था। मेरी बच्ची, अल्लाह तुझे खुश खुरम रखे, शादो आबाद रखे। अम्मा ने बेसाख्ता उसकी पेशानी चूम ली थी। हमदान बदनसीब है जो हीरे की कदर नहीं कर रहा। आंखों की नमी पोंछते हुए उनकी तान फिर वहीं टूटी थी। आप दुआ करती रहे इसकी बदनसीबी खुशनसीबी में बदल जाए। वो उनकी गोद में सर रखते हुए मुस्कुराकर बोली, मेरा अल्लाह उसकी आंखों पर पड़ा ज़रूर पर्दा हटाएगा। उसे जब उन लोगों की असलियत पता चलेगी लौटकर यहीं आएगा। उनके लहजे में यकीन था। अबीर ने मुस्कुराते हुए आमीन तो कह दिया था, लेकिन सच तो ये था कि उसे ऐसी कोई खुशगुमानी ना थी। हमदान इस घर में मेहमानों की तरह रात के चंद घंटे गुजारने आता था। रात गए वहाँ से लौटता था। मज़े की बात थी कि वो लोग उसे खाना खिलाने का तकल्लुफ़ भी नहीं करते थे। हुस्ना आपा उसके इंतज़ार में जागती रहती थीं। वो ही अब तक उसके कपड़े लत्ते की जिम्मेदारी निभा रही थीं। धुले धुलाए इस्त्री शुदा कपड़े, चमके चमकाए जूते, मज़ेदार नाश्ता, ऑफिस के लिए तैयार लंच बॉक्स, वो बिना माथे पर शिकन लाए सारे काम अंजाम देती। हमदान तनख्वाह का एक हिस्सा घर देकर अपने तई सारी जिम्मेदारियां भुगता देता। ऑफिस जाने से पहले खड़े खड़े रस्मी अंदाज में अम्मा की खैरियत और उनकी दवाइयों के बारे में पूछकर अच्छा बेटा होने का सबूत भी दे देता। अबीर को उससे या उसको अबीर से कोई सरोकार ना था। वो रात गए घर आता तो अबीर गहरी नींद सोई होती। सुबह अगर उसके ऑफिस जाने से पहले जाग भी जाती तो उससे हम कलाम होने की ज़रूरत महसूस ना करती। इस घर में उसके लिए बहुत मसरूफियात थीं। छोटा सा बागीचा जो उसकी शादी से पहले उजड़ी हालत में था अब सरसब्ज़ो शादाब हो चुका था। काशी के पालतू परिंदे भी अब देवर भाभी दोनों की मुश्तरका जिम्मेदारी थे। काशान को पढ़ाई में भी उसकी मदद दरकार होती। अबीर खुद एक औस दर्जे की स्टूडेंट सही मगर अच्छे तालीमी इदारों में पढ़ने की वजह से उसे अंग्रेज़ी ज़ुबान पर मुकम्मल अबूर हासिल था। काशान की स्पोकन भी कमज़ोर थी और ग्रामर भी। अबीर बहुत तवज्जो और दिल जमी से उसे पढ़ाने की जिम्मेदारी उठाए हुए थी। क्रिकेट भी दोनों का मुश्तरका शौक और दिलचस्पी थी। मैच पाकिस्तान का होता तो पूरे एहतमाम के साथ मैच देखते। कोल्ड ड्रिंक, चिप्स, नीमको, पकौड़ों का दौर चलता रहता
اور ہر اچھے شاٹ یا مخالف ٹیم کی وکٹ کرنے پر مل کر شور مچاتے۔ حسنا آپا کے بار بار منع کرنے کے باوجود وہ گھر کے کاموں میں ان کا بھرپور ہاتھ بٹاتی۔ ہاں، ان کے لاڈ صاحب بھائی کا کوئی کام کرنا اسے ہرگز گوارا نہ تھا۔ اس کے علاوہ وہ ہر ممکن کوشش کرتی کہ حسنا آپا کو زیادہ سے زیادہ آرام دے۔ اس گھر میں اگر اسے کسی پر سب سے زیادہ ترس آتا تو وہ حسنا آپا ہی تھیں۔ اپنی ذات یکسر فراموش کرتے ہوئے گھر کے ہر بندے کی خدمت کے لیے مستعد اور چاق و چوبند، وہ اچھی بھلی خوش شکل تھی لیکن اپنے آپ پر ذرا توجہ نہ دیتی۔ طلاق یافتہ ہونے کا یہ مطلب نہیں حسنا آپا کہ آپ زندگی کا ہر رنگ اور ہر خوشی خود پر حرام کر لیں اور یہ آپ کیا بڈھوں جیسا حلیہ بنائے پھرتی ہیں۔ خود پر توجہ دیا کریں، آپ بہت خوبصورت ہیں اور زندگی بھی اتنی بدصورت نہیں۔ زندگی کی رعنائیوں میں سے اپنا حصہ ضرور لیں، وہ انہیں پیار سے سمجھاتی۔ زندگی کی رعنائیوں میں اب میرا کوئی حصہ نہیں، میں اپنی زندگی جی چکی ہوں چندہ۔ ان کے لبوں پر مغموم سی مسکراہٹ پھیل جاتی۔ ابیر کا بس نہ چلتا وہ کیسے ان کے لبوں کو مسکرانے پر مجبور کر دے۔ کیسا ظالم انسان تھا جو اس خوبصورت اور خوب سیرت بیوی کو طلاق کا پروانہ تھما کر خود ایک ہنستی بستی نئی زندگی کا آغاز کر چکا تھا۔ اس ظالم انسان سے بڑھ کر ظالم وہ بھائی تھا جو بہن کی اجڑی زندگی کا سبب اس کی اپنی عادتوں کو قرار دیتے ہوئے اپنی محبت میں مست مگن تھا۔ میں نے آپ کے ساتھ اتنا کم وقت گزارا ہے، مجھے آپ کے مزاج اور عادتوں کا اتنی اچھی طرح پتہ چل گیا ہے، تو آپ کا وہ عقل کا اندھا بھائی کیسے کہتا ہے کہ آپ کے گھر نہ بسانے کا سبب آپ خود تھی؟ اماں سے حسنا آپا کی بیتی زندگی کی ساری کہانی سن کر وہ حسنا آپا کے ہی سر ہو جاتی۔ وہ وہی کہتا ہے جو فریحہ کہتی ہے۔ میں زبان دراز تھی، توقیر کو اس کی ماں بہنوں کے خلاف ورگلاتی تھی۔ میری وجہ سے اس گھر میں ہر وقت ٹینشن پھیلی رہتی تھی۔ میں نے توقیر کو اس کی اکلوتی لاڈلی بہن سے بدگمان کرنے کی بھی بہت کوشش کی۔ میری وجہ سے توقیر پردیس جا بسا اور میری وجہ سے ہی وہ ماں بیٹی اپنے بیٹے اور بھائی کی شکل دیکھنے کو ترس گئے ہیں۔ حسنا آپا پھیکی مسکراہٹ لبوں پر سجائے اپنے خلاف چارج شیٹ پڑھ کر سنا رہی تھی۔ ابیر تعصب بھرے انداز میں انہیں دیکھے گئی۔ سچ کہوں تو ابیر، بیتے برسوں میں نے اپنے متعلق یہ سب اتنے تواتر سے سنا ہے کہ مجھے کبھی کبھی تو لگتا ہے کہ وہ لوگ سچے اور میں خود جھوٹی ہوں۔ آپ نے کبھی ہمدان کو اپنی طرف کا سچ بتانے کی کوشش کیوں نہ کی؟ وہ ناراض ہوتے ہوئے پوچھتی۔ شروع میں کرتی تھی، وقتی طور پر ہمدان یقین بھی کر لیتا تھا، لیکن فریحہ کے آنسو میری باتوں سے زیادہ طاقتور ہیں۔ وہ توقیر کو بھی ان آنسوؤں سے اپنا ہمنوا بنا لیتی تھی۔ جب مجھے احساس ہو گیا کہ ہمدان کے لیے فریحہ کا سچ ہی قابل اعتبار ہے تو میں نے اپنا سچ اپنے پاس رکھ لیا، وہ دھیرے سے بولی تھی۔ فریحہ سے اس دھواں دھار عشق کے باوجود وہ مجھ سے شادی پر کیسے راضی ہو گیا؟ ابیر حیران تھی۔ وہ فریحہ کو ہی اس گھر میں دلہن بنا کر لانا چاہتا تھا۔ اماں اپنی تمام تر نرم مزاجی کے باوجود اس بات پر راضی نہ تھیں۔ ہر دوسرے دن گھر میں یہی بحث چھڑتی، پھر اس روز اماں کا بی پی خطرناک حد تک ہائی ہو گیا۔ خدا نے کرم کیا کہ ناک سے خون آ گیا، ورنہ برین ہیمریج کا خطرہ تھا۔ ڈاکٹرز نے اماں کی ممکنہ کنڈیشن کا ایسا ہیبت ناک نقشہ کھینچا کہ وہ مجبور ہو کر اماں سے اقرار کر بیٹھا کہ وہ اماں کی بات مان لے گا۔ اسے اندازہ نہ تھا کہ اماں اس برق رفتاری سے اس کا رشتہ بھی طے کر دیں گی۔ پھر جو ہوا میں اسے معجزہ ہی کہوں گی، جانے کیسے اس نے دل پر پتھر رکھ کر اپنے کول اور اماں کی زبان کا پاس رکھا۔ ہمیں لگتا تھا کہ وہ یہ کول شادی کے بعد بھی نبھائے گا، رشتہ جڑنے کے بعد اسے ایمانداری سے نبھائے گا۔ کیا خبر تھی کہ وہ پھر سے اپنی ہٹ دھرمی پر اتر آئے گا؟ ان کے کہنے پر ابیر نے ٹھنڈی سانس بھری۔ میاں بیوی کے رشتے میں اللہ نے بہت کشش رکھی ہے ابیر، تم اسے اپنی طرف ملتفت کرنے کی کوشش تو کر سکتی ہو۔ چند گھنٹوں کے لیے صحیح وہ گھر آتا تو ہے، پناہ و سنگھار کر کے اس کا استقبال کرو۔ تمہاری بری کے کپڑے کتنے خوبصورت ہیں، اتنے چاؤ سے بنوائے تھے ہم نے، تم کوئی خوبصورت سا جوڑا پہن کر، اچھا سا میک اپ کر کے۔ پلیز حسنا آپی، ابیر نے یکدم ان کی بات کاٹی۔ میری بھی خواہش ہے کہ میں ہمدان کے سنگ ایک نارمل زندگی جیوں، لیکن میں ہرگز نہیں چاہتی کہ وہ کسی وقتی کشش کے زیر اثر مجھ تک آئے۔ رشتہ تبھی پائیدار ہوتا ہے جب دونوں فریق پوری دل آمادگی کے ساتھ ایک دوسرے کو قبول کرے، اور بہرحال مجھے اپنی عزت نفس کسی بھی دوسری چیز سے زیادہ عزیز ہے۔ اس نے صاف اور واضح الفاظ میں اپنا موقف بتا دیا تھا۔ بات غلط نہ تھی، حسنا آپا کیسے اختلاف کر سکتی تھی، لیکن وہ دل کی گہرائیوں سے اس کامنی سی لڑکی کی خوشیوں بھری زندگی کے لیے دعا گو تھیں۔ عین یہی جذبات ان کے لیے اس کامنی سی لڑکی کے بھی تھے۔ قدرت نے پہلے ایک کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخش دیا تھا۔ شادی کے بعد ابیر محض 2-3 بار میکے گئی تھی۔ پہلی بار اماں نے بہت منت سماجت کر کے ہمدان کو بھی اس کے ہمراہ بھیجا تھا۔ ڈنر کے بعد وہ کسی مصروفیت کا بہانہ کر کے اجازت لے کر چلا گیا تھا۔ اس کے بعد ابیر نے اماں کو منع کر دیا تھا کہ وہ ہمدان کو ساتھ جانے پر مجبور نہ کیا کرے۔ وہ کاشی کے ساتھ چلی جاتی اور ڈیڈی کے پاس چند گھنٹے گزار کر کاشی کے ہمراہی واپس لوٹ آتی۔ ڈیڈی نے 2-3 بار ہمدان کے بارے استفسار ضرور کیا، لیکن اس نے اس کے آفس ٹائمنگ کا ٹف شیڈول بتا کر انہیں مطمئن کر دیا تھا۔ آج کل کاشی کے پیپرز ہو رہے تھے، جس کی وجہ سے وہ بہت دنوں سے ڈیڈی کی طرف چکر نہ لگا پائی تھی۔ ڈیڈی خود آج کل بہت مصروف تھے، انہوں نے اپنی شادی کی ڈیٹ فکس کر لی تھی۔ ابیر کو بھی آگاہ کر دیا تھا، وہ جانتی تھی کہ ڈیڈی سادگی سے شادی بھگتانا چاہ رہے ہوں گے،
लेकिन ज़ूबी आंटी की फरमाइशों की वजह से वो आजकल ठीक ठाक मसरूफ़ होंगे। वो ऐसे में डैडी की मसरूफियत में मुखल नहीं होना चाहती थी, लेकिन उस दिन डैडी का खुद ही फ़ोन आ गया। बहुत मसरूफ़ हो गई हो बेटा, बाप को तो बिल्कुल ही भुला दिया। उसके सलाम का जवाब देकर उन्होंने थके थके अंदाज में शिकवा किया। क्या हुआ डैडी, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? वो उनकी आवाज़ पर और अंदाज पर ठिठक गई थी। ठीक हूँ बेटा, मुझे क्या होना, दोबारा उसी अंदाज में जवाब दिया। नहीं, आप मुझे ठीक नहीं लग रहे। ज़ूबी आंटी कहाँ है और आप लोगों की शादी की तैयारी कहाँ तक पहुँची? उसने पूछा। नाम ना लो उस हराफा का मेरे सामने, वो तनफ्फर भरे लहजे में बोले। हराफा? अबीर को तो गोया 440 वोल्ट का करंट लगा था। तुम आ जाओ बेटा, तुम्हारे बाप को इस वक्त तुम्हारी ज़रूरत है। डैडी ज़रूरत से ज़्यादा निढाल थे। मैं पहुँचती हूँ डैडी, आप फिक्र ना करें, आ रही हूँ मैं। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो उड़कर डैडी के पास पहुँच जाए। मैं घर जा रही हूँ अम्मा, डैडी की तबीयत कुछ ठीक नहीं। अरे रुको तो सही, काशी को तो आ लेने दो, अम्मा ने उसे रोकना चाहा। मैं टैक्सी से चली जाऊंगी, वो हवा के घोड़े पर सवार थी। अम्मा अरे अरे ही करती रह गई। डैडी के पास पहुंची तो वो गम से निढाल थे। क्या हो गया है डैडी, कहीं ज़ूबी आंटी से कोई झगड़ा वगड़ा तो नहीं हो गया? अबीर की सोच के घोड़े बस यहीं तक दौड़ पाए थे। ज़ूबी नहीं, ज़ुबैदा बेगम, डैडी चबा चबा कर बोले। अबीर ने हैरत से उन्हें देखा, मगर कुछ बोलने की बजाय उनके मजीद बोलने का इंतज़ार किया। उम्र में भी मुझसे 2-4 नहीं, पूरे 8 बरस बड़ी थी। लगता है आपने उनका शनाख्ती कार्ड देख लिया। औरतें उम्र बताते हुए डंडी मार लेती हैं। डैडी, इसमें कैसा गज़ब। उसको यकीन नहीं आ रहा था कि डैडी इस बात की वजह से इतने संजीदा हैं। 2-4 बरस की बात होती बेटा तो मैं डंडी मारने का मार्जन दे देता। ये तो डंडी नहीं, सरासर डंडा था। डैडी हद से ज़्यादा बरहम थे। तो आप उनकी गलत बयानी पर उनसे खफा हैं? अबीर ने पूछा। बात गलत बयानी की होती तो खैर थी बेटा, शुक्र करो मैं उस औरत के गलत इरादों की भेंट नहीं चढ़ा। अल्लाह ने तुम्हारे डैडी की जान बचा ली। आप पहेलियां क्यों बुझवा रहे हैं डैडी, खुलकर बताएं। अबीर कदरे झंझलाई थी। डैडी ने ठंडा सांस भरा। परसों वो औरत मेरे साथ शादी का जोड़ा लेने के लिए शॉपिंग मॉल गई। वहाँ अल्लाह ने तैयब को फरिश्ता बनाकर भेज दिया। तैयब याद है ना तुम्हें, मेरा दोस्त? बहुत अरसे बाद उससे मुलाकात हुई। जब से उसने हैदराबाद में गारमेंट्स का काम शुरू किया है वो वहीं का होकर रह गया है। तैयब ज़ुबैदा बेगम को देखकर चौंका तो वो ज़ुबैदा बेगम भी उसे देखते ही तबीयत खराबी का बहाना बनाकर रफू चक्कर हो गई। मैं तो परेशान होकर उसके पीछे लपक रहा था। तैयब ने ही मुझे रोका और उसी ने मुझे उस औरत की असलियत बताई। वो महज बेवा नहीं, इससे पहले 2 बार की मुतलिका भी थी। तीसरी तैयब के चचाजाद भाई से शादी रचाई। तैयब का कज़न मेरी तरह रंडवा था और बेचारा बे औलाद भी। अच्छा भला हट्टा कट्टा इंसान शादी के कुछ अरसे बाद ही जिस अंदाज में अल्लाह को प्यारा हुआ, ख़ानदान वालों को वो तबई मौत नहीं बल्कि प्लानिंग के तहत किया जाने वाला कत्ल लगी थी। इस औरत के खिलाफ ढेरों सबूत भी पुलिस के हाथ लगे थे। कुछ अरसे के लिए जेल की हवा खाई, लेकिन इस शातिर औरत ने जो पैसा साहब का शोहरों से हथियाया था वो पानी की तरह बहाकर अपने ऊपर लगा कत्ल का दाग धो डाला। मरहूम बे औलाद था, भाई मुल्क से बाहर। तैयब वगैरह ने एक हद तक तो केस की पैरवी की, मगर इस मसरूफ दौर में कौन मरे हुओं की खातिर वक्त और पैसा लगाता है। अदम पैरवी और पुलिस की नालायकी और मिली भगत के सबब तगड़े सबूत नाकाफी सबूतों में बदल गए और ये औरत किसी और तगड़े मुर्गे को फांसने के लिए रिहा हो गई। मेरे तो सोचकर रोंगटे खड़े हो रहे हैं कि अगर तैयब मुझे ना मिलता तो ये औरत मेरा क्या हशर करती। मेरा पैसा हथियाकर फिर से खुद पर मुतलिका का ठप्पा लगवाती या बेवा होना पसंद करती। ओह माय गॉड, अबीर को सुनकर झरझरी आ गई थी। अल्लाह का शुक्र है डैडी, आप महफूज रहे। उसने फरते जज्बात से उनके हाथ चूम लिए थे। मैं तुमसे शर्मिंदा हूँ बेटा, तुमने कितनी बार उस औरत के लिए अपनी नापसंदीदगी जाहिर की, उसकी हेरा फेरियों के मुतालिक मुझे बताने की कोशिश की, और मैं ये समझता रहा कि ये सिर्फ तुम्हारी जेलसी है कि तुम उसे अपने बाप की ज़िंदगी में बर्दाश्त नहीं कर पा रही हो। डैडी को अब जाकर एहसास हो रहा था कि अबीर ने कब कब उन्हें ज़ूबी के मुतालिक बताने की कोशिश की थी। उस औरत की हरकतें तो मुझे हमेशा ही काबिल एतराज़ लगती थी डैडी, लेकिन वो इतने क्रिमिनल रिकॉर्ड की मालिक होगी ये मैंने भी सोचा नहीं था। अबीर खुद शॉक की हालत में थी। उसने बहुत बार ज़ूबी को घर की चीज़ों पर हाथ साफ करते देखा। एक बार तो उसने अबीर की सोने की चेन तक चुराई थी जो उसकी मरहूमा माँ की निशानी थी। अबीर ने डैडी के सामने बरमला अपने शक का इजहार किया था, क्योंकि घर के हर कोने तक सिर्फ ज़ूबी की रसाई थी। डैडी ने चेन के गुम होने को बेटी की लापरवाही करार दिया था। उनके ख्याल में वो कीमती चेन कहीं गिरा बैठी है। अबीर को याद था कि वो जिस वक्त नहाने के लिए वॉशरूम गई थी तो उस वक्त उसके कमरे में ज़ूबी आंटी ही आई थी। वो तो उनकी हाई हील की टक से भी उनको बिना देखे पहचान लेती थी। लेकिन डैडी अबीर की बात सुनकर उस पर बाकायदा बिगड़ गए थे। उस दिन के बाद अबीर ने अपनी कीमती चीज़ों की ठीक से हिफाजत तो शुरू कर दी, लेकिन डैडी से ज़ूबी आंटी के खिलाफ कुछ भी कहना बंद कर दिया। वो औरत तो इतनी गिरी हुई हरकतें करती थी कि फ्रीज़र से गोश्त के पैकेट और फ्रिज से दूध के डब्बे तक उठाकर चुपके से चलती बनती। अबीर शुरू में तो खूब कूटती, फिर ये सोचकर खुद को समझा लिया कि आने वाले वक्त में उस औरत ने इस घर की बाकायदा मालिक कन बन ही जाना है, तो इन ज़रा सी चीज़ों की चोरी पर अपना दिल क्यों चलाए। वो उसे छोटी मोटी चोर नहीं समझती रही, लेकिन वो तो इतनी खतरनाक औरत निकली।
इस वक्त डैडी को मजीद कुछ जताना उनके जख्मों पर नमक छिड़कने की मतरादफ था। ये बाप को तसल्ली देने और उनकी दिलजोई करने का मौका था, ना कि उनको माजी की बातें याद दिलाकर शर्मिंदा करने का। वो इतने दिल गिरफ्तार थे कि अबीर ने घर वापस जाने का इरादा तर्क कर दिया। अम्मा को फ़ोन करके उसने 2-3 दिन यहीं रुकने का कह दिया। रात गए हमदान की कॉल आई। सपाट से अंदाज में वो उसके बाप की खैरियत दरियाफ्त कर रहा था। अबीर के लबों पर फीकी मुस्कुराहट फैल गई। ये यकीनन अम्मा की ज़ोर ज़बरदस्ती का नतीजा होगा। अगर अंकल को डॉक्टर के पास लेकर जाने के लिए मेरी मदद की ज़रूरत हो तो बता देना, मैं आ जाऊँगा। लठ मार अंदाज में अपनी खिदमात भी पेश कर दी। इसकी ज़रूरत नहीं, डैडी काफ़ी बेहतर हैं, शुक्रिया। उसने भी उसी सपाट से अंदाज में जवाब दिया तो दूसरी तरफ से ओके कहकर फ़ोन बंद कर दिया गया। अलबत्ता अगले दिन अम्मा और हुस्ना आपा डैडी की खैरियत दरियाफ्त करने आ गई थी। हुस्ना आपा मरीज़ के लिए सूप बनाकर लाई थी। डैडी बेचारे वजाहत भी ना कर पाए कि वो बीमार नहीं, फ़कत ज़ूद रंज है। खैर, हुस्ना आपा का लाया सूप उन्होंने बहुत रग़बत से पिया था। गनीमत रहा कि अम्मा को ज़ूबी आंटी के मुतालिक पूछना याद ना रहा। लेकिन 3 दिन बाद जब अबीर घर गई तो उसने अम्मा और हुस्ना आपा से कुछ न छुपाया। शादी के शुरू में वो अपना भरम कायम रखने की कोशिश में हलकान रहती थी, लेकिन अब उसे अपना वो रवैया बेवकूफ़ी लगता था। अम्मा तो अब उसकी अम्मा थी और हुस्ना आपा बड़ी बहन की जगह ले चुकी थी। उन लोगों से अपने मसले छुपाने से क्या हासिल था? दोनों को ही डैडी का किस्सा सुनकर उनसे दिली हमदर्दी हुई थी। फ़िक्र मत करो बेटा, बल्कि शुक्र करो कि उस औरत से मुर्तज़ा मियाँ की जान छूट गई। अल्लाह के हर काम में मसलहत होती है। अल्लाह तुम्हारे बाबा को किसी नेक और साले औरत का साथ नसीब करे। समझाओ उन्हें कि एक औरत से धोखा खाकर अपना दिल छोटा ना करे। अल्लाह बेहतर नेमुल बदल अता करेगा। अम्मा अपने मखसूस मशफ़क़ाना अंदाज में समझा रही थी। उनकी बात सुनकर उसके ज़हन में कूंदा सा लपका। बेहतरीन नेमुल बदल, उसने ज़ेरे लब दोहराया था। फिर कुछ सोचकर उसकी आंखें चमक उठी थी। 2-4 दिन नहीं, उसने पूरा महीना इस बात पर गौर-व-ख़ौस किया था। फिर बहुत हिम्मत करके अपना मुद्दा लेकर अम्मा के पास जा पहुंची। वो उसकी बात सुनकर इतनी ही हैरान हुई जितनी उसे तवक्का थी। हुस्ना और मुर्तज़ा मियाँ, लेकिन ये कैसे मुमकिन है? वो हैरानी भरे लहजे में इस्तफ़सार कर रही थी। इसमें नामुमकिन वाली तो कोई बात नहीं अम्मा। हुस्ना आपा सारी ज़िंदगी तन्हा तो नहीं गुजारेंगी ना। मैंने खुद आपको कितनी बार रब के हज़ूर गिड़गिड़ाते सुना है। आपकी अपनी भी यही ख्वाहिश है कि वो असरनो घर बसाकर एक खुशो-खुरम ज़िंदगी गुजारें। अगर मेरे डैडी से उनका रिश्ता जुड़ जाता है तो ना सिर्फ मेरे डैडी का भला हो जाएगा, बल्कि हुस्ना आपा भी एक भरपूर ज़िंदगी जी पाएंगी। इस बारे में सोचें तो सही। वो अम्मा से मिन्नत भरे लहजे में मुखातिब थी, लेकिन उनके चेहरे पर फैला तज़ब्ज़ब कम ना हुआ। डैडी की उम्र कुछ इतनी ज़्यादा भी नहीं। वो खुश शक्ल हैं, माली लिहाज से मुस्तहकम, फिर बेइंतहा शरीफ। अपने डैडी के किरदार की गवाही मुझसे बेहतर कौन दे सकता है? जब वो मुसलसल तन्हाई और अकेलेपन से घबरा गए, तब भी उन्होंने कभी किसी गलत रास्ते की तरफ कदम ना बढ़ाए। वो असरनो निकाह के मुकद्दस बंधन में बंधना चाहते थे। बस उनसे शरीके हयात के इंतखाब में गलती हो गई। मैं नहीं चाहती वो दोबारा किसी ऐसी गलती का इर्तिकाब कर ले। मेरे डैडी जितने अच्छे हैं वो उतनी ही अच्छी शरीके सफ़र डिज़र्व करते हैं, और मुझे उनके लिए हुस्ना आपा से बेहतर कोई नहीं लगा। प्लीज़ अम्मा, आप मेरे डैडी के बारे में सोचें तो सही। उसका बस न चल रहा था कि वो उनके लबों से फ़ौरन इकरार सुन ले। मुर्तज़ा मियाँ की अच्छाइयों से किसको इनकार है बेटा? जिस शख्स ने तन तनहा अपनी बेटी की परवरिश इतने बेहतरीन खदूत पर की है, वो खुद कैसा होगा, इस बारे में कोई दो राय मुमकिन ही नहीं। अगर हुस्ना की ज़िंदगी में उन जैसा शख्स आता है तो ये हुस्ना की खुशकिस्मती होगी। मैं मुर्तज़ा मियाँ की वजह से रिश्ते से इनकारी नहीं हूँ बेटा, लेकिन मुझे हुस्ना का जवाब पता है। वो दूसरी शादी पर हामी भरती तो अब तक मैं उसके फ़र्ज से फारिग ना हो चुकी होती। उसकी तलाक के बाद बुरे भले 2-4 रिश्ते तो आए थे, लेकिन उसने जैसे कसम खा रखी है कि वो दूसरी शादी के बारे में सोचेगी भी नहीं। वो अपने पहले तजर्बे से ही इतनी खौफज़दा है कि दोबारा इस तजर्बे से गुजरने की हिम्मत नहीं कर पाई। और फिर रिश्ता तुम्हारे बाबा का है तो हमदान भी कहाँ मानेगा? अम्मा ने ठंडी सांस भरी। अपने लाड साहब को तो रहने दीजिए, आप मुझे अपना फ़ैसला बताइए। अगर आप राज़ी हों तो पहले मैं डैडी की राय लूँगी और उसके बाद हुस्ना आपा को कैसे मनाती हूँ ये आप मुझ पर छोड़ दीजिए। अभी ज़रूरत से ज़्यादा पुरएतमाद थी। अगर हुस्ना को राज़ी कर सकती हो तो कर लो बेटा, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। अम्मा ने बिलाखिर ग्रीन सिग्नल दे दिया। थैंक यू अम्मा, थैंक यू सो मच। वो खुशी के मारे उनसे लिपट गई थी। डैडी के सामने ये प्रपोज़ल रखा तो वो भी जी भरकर हैरान हुए थे, लेकिन ये बड़ी खुशगवार सी हैरत थी। वो तो जुबैदा और ज़ूबी से धोखा खाने के बाद इतने दिल बर्दाश्ता हो गए थे कि दोबारा शादी का ख्याल ही दिल से निकाल दिया था। लेकिन तन्हाई का अफरेत उन्हें पहले से बढ़कर खौफज़दा कर रहा था। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि बाकी मांदा ज़िंदगी किसके सहारे जिएंगे। दोबारा किसी से धोखा खाने की हिम्मत भी ना थी। अब उनकी बेटी ने उन्हें कैसा मुसर्दा जाँफ़िज़ा सुना दिया था। कितनी भली औरत थी उसकी नंद, उदास आंखों और सबीर चेहरे वाली वो औरत जिसकी अच्छाइयों की मौतरफ उनकी अपनी बेटी थी। हुस्ना आपा करते उसकी ज़ुबान न थकती। वो बरमला इकरार करती थी हुस्ना की सूरत में उसे बड़ी बहन मिल गई है। अबीर की मर्दम शनासी पर तो अब उन्हें भरपूर यकीन आ चुका था। थोड़ा सा सोच कर ही उन्होंने बेटी के सामने इस रिश्ते पर दिली आमादगी जाहिर कर दी थी। लेकिन एक बात जहन में रखिएगा डैडी,
آپ کبھی بھی حسنہ آپی اور اپنے رشتے کو میرے اور ہمدان کے تعلقات کے تناظر میں نہیں برتیں گے۔ عبیر نے باپ کو باور کروانا ضروری سمجھا۔ کیوں، تمہارے اور ہمدان کے تعلقات کو کیا ہوا؟ سب کچھ ٹھیک تو ہے نا تمہارے بیچ؟ وہ ایک دم فکر مند ہوئے۔ سب ٹھیک ہے ڈیڈی، لیکن میاں بیوی کے رشتے میں اتار چڑھاؤ تو آتے ہیں نا۔ روٹھنا منانا، چھوٹی بڑی لڑائیاں، یہ سب معمول کا حصہ ہوتی ہیں۔ اگر آپ مجھے یقین دہانی کرواتے ہیں کہ حسنہ آپا کو صرف اپنی بیوی سمجھیں گے، کبھی بھی ہمدان کی بہن یا میری نند سمجھ کر برتاؤ نہیں کریں گے، تو میں حسنہ آپا کو منانے پر کمر کستی ہوں۔ نکاح کا مطلب ہے بیٹا کہ آپ اللہ رسول کو گواہ بنا کر کسی کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں۔ میں اگر نکاح کروں گا تو پوری نیک نیتی کے ساتھ اس رشتے کو نبھاؤں گا۔ ڈیڈی سنجیدگی سے بولے تھے۔ عبیر نے محبت سے باپ کو دیکھا اور مسکرا دی۔ جو مرحلہ اسے سب سے آسان لگتا تھا وہی سب سے مشکل ثابت ہوا۔ نرم خو اور مہربان سے حسنہ آپا، جو کبھی کسی معاملے میں عبیر کو نہ کرتی ہی نہیں تھی، اب ان کی نہ ہاں میں نہ بدل رہی تھی۔ عبیر انہیں سمجھا سمجھا کر تھک چکی تھی۔ میں تمہیں کتنی بار کہوں چندہ کہ میں مرتضیٰ صاحب سے شادی نہیں کر سکتی۔ یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ اب اس معاملے پر ہمارے درمیان آئندہ بحث نہیں ہوگی۔ انہوں نے قطعی انداز میں عبیر کو باور کروانا چاہا۔ ہمارے درمیان اس وقت تک بحث ہوتی رہے گی جب تک آپ کی نہ ہاں میں نہیں بدلے گی۔ عبیر نے بھی اٹل انداز اختیار کیا۔ حسنہ نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ عورت اپنی زندگی میں آنے والے پہلے مرد کو کبھی نہیں بھول سکتی۔ جو ایک بار اس کے جسم و جاں کا مالک بن جاتا ہے، وہ دوبارہ کسی اور کو جگہ دینا اس کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے۔ وہ تھکے تھکے لہجے میں بولی تھی۔ عبیر نے گہری سانس اندر کھینچی، پھر محبت سے ان کے ہاتھ تھامے۔ میں جانتی ہوں آپا کہ آپ نے توقیر صاحب کو ٹوٹ کر چاہا تھا۔ آپ اگر ان کی بیوہ ہو تو میں آپ کے جذبات اور آپ کی رائے کا احترام کرتی۔ اگرچہ ہمارے مذہب میں بیواؤں کی دوسری شادی پر بھی قطعی کوئی ممانعت نہیں، لیکن آپ اس شخص کی وجہ سے اپنے اوپر خوشیوں کا دروازہ بند کرے بیٹھی ہیں جو آپ کو اپنی زندگی سے کب کا نکال کر خود ایک ہنستی مسکراتی زندگی جی رہا ہے۔ مجھے آپ کی منطق بالکل سمجھ میں نہیں آتی۔ ایسی بات نہیں ہے، بس میں اپنے اندر دوبارہ کسی اور تجربے کی ہمت نہیں پاتی۔ حسنہ اس سے نگاہیں چرا کر بولی تھی۔ میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ میرے ڈیڈی آپ کو بہت خوش رکھیں گے۔ آپ ان کے ساتھ ایک خوشگوار زندگی گزاریں گی۔ اس نے انہیں ایک بار پھر یقین دلانا چاہا تھا۔ مرتضیٰ صاحب بہت اچھے ہیں، میں ان کی بہت عزت کرتی ہوں، لیکن چندہ، وہ اس کی ضد سے عاجز آ کر اسے کچھ سمجھانا چاہ رہی تھی۔ عبیر نے ان کی بات مکمل نہ ہونے دی۔ آپ بھلے سے ان کی عزت نہ کریں، بس ان سے شادی کر لیں۔ مجھے یقین ہے شادی کے بعد آپ ان سے محبت عزت سب کرنے لگیں گی۔ اس کی بات سن کر وہ پھیکا سا ہنستی تھی۔ اپنی کوئی دلیل کارگر نہ ہوتی دیکھ کر عبیر نے انہیں تصویر کا ایک اور رخ دکھانا چاہا۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ میرے ڈیڈی یا کسی اور XYZ سے شادی نہیں کرتی۔ آپ کو اچھی طرح پتہ ہے کہ آپ کے بھائی نے جلد یا بدیر فریحہ سے شادی کرنی ہی ہے۔ میرے منہ میں خاک، لیکن ہمدان صرف اماں کی زندگی تک مجبور ہے۔ اس گھر میں بالآخر فریحہ نے ہی آنا ہے۔ پھر بتائیں یہاں آپ کی کیا حیثیت ہوگی؟ اس نے اپنے گھر میں آپ کو برداشت نہیں کیا تھا، یہاں آپ کے ساتھ کیا سلوک روا رکھے گی؟ وہ انہیں مستقبل کے حوالے سے ڈرانا چاہ رہی تھی۔ کچھ عرصہ ہے، کاشی اپنے پیروں پر کھڑا ہو جائے گا، وہ میرا سہارا بن جائے گا۔ ان کے پاس اس دلیل کا جواب بھی موجود تھا۔ ہاں، آپ کو الہام ہوا ہے نا کہ کاشی کی بیوی بہت نیک فطرت ہوگی اور وہ مستقبل میں اپنی بیوی کے اشاروں پر نہیں ناچے گا۔ عبیر نے منہ بنایا تھا۔ ٹھیک ہے حسنہ آپا، یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے۔ ظاہر ہے زندگی آپ کی ہے تو فیصلے کا اختیار بھی آپ ہی کا ہے۔ قصور میرا ہے، میں خود غرض ہو گئی تھی اپنے بھلے کے لیے، آپ کے ساتھ زبردستی کرنا چاہ رہی تھی۔ اس نے گہری سانس کھینچ کر خود کلامی کی۔ حسنہ آپا نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ ہمدان کی زندگی میں میرا کیا مقام ہے آپ بخوبی جانتی ہیں۔ اگر وہ فریحہ سے شادی رچا لیتا ہے تو میرا مستقبل کیا ہوگا؟ آپ کو تو کاشی کا سہارا ہے، مجھے تو وہ بھی نہیں۔ ظاہر ہے مجھے اپنے گھر لوٹ کر جانا ہوگا۔ میں چاہ رہی تھی کہ ڈیڈی کی آپ سے شادی ہو جائے تو گھر واپسی کی صورت میں مجھے سنبھالنے سمیٹنے کے لیے ایک مہربان وجود تو ہوگا۔ ڈیڈی اپنی مرضی اور پسند سے کسی اور سے بیاہ رچا بیٹھے تو اللہ جانے مجھے ایک زوبی آنٹی اور نہ بھگتنی پڑ جائے، پھر میری حالت تو وہی ہوگی، دھوبی کا کتا گھر کا نہ گھاٹ کا۔ وہ افسردگی اور آزردگی سے کہتی ان کے پاس سے اٹھ کر چلی گئی۔ عبیر، چندہ رکو تو صحیح، حسنہ نے بے چین ہو کر اس کے پیچھے پکارا تھا۔ 2 دن تک عبیر نے اس سے بات نہ کی، رونی شکل بنائے گھر میں گھومتی رہی تھی۔ تیسرے دن شام کو حسنہ آپا کی نہ ہاں میں بدل گئی۔ کتنی احمق تھی میں، جو دلیل سب سے پہلے دینی چاہیے تھی وہ سب سے آخر میں دی۔ اپنی چالاکی پر دل ہی دل میں پھولے نہ سماتے ہوئے وہ حسنہ آپا سے لپٹ گئی تھی۔ ہمدان نے اس رشتے میں اپنی ٹانگ اڑانے کی اپنی سی کوشش ضرور کی تھی۔ یہ رشتہ آپ سراسر اپنی ذمہ داری پر طے کر رہی ہیں اماں۔ حسنہ آپا کو پہلے ایک بار طلاق ہو چکی، اگر عبیر کے ڈیڈی نے میری بہن کو بنیاد بنا کر میری زندگی پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی تو میں ان کا کوئی اثر قبول نہیں کروں گا۔ حسنہ آپا کی شادی شدہ زندگی متاثر ہونے کی صورت میں آپ مجھے الزام نہ دیجیے گا۔ اس نے انہیں باور کروا دیا تھا۔ کمرے کے باہر ٹہلتی عبیر سے مزید ضبط نہ ہو سکا، وہ دھاڑ سے دروازہ کھول کر اندر آئی تھی۔ آپ کے منہ میں خاک، اپنی بہن کی زندگی کے حوالے سے کیسی بدفعلیں منہ سے نکال رہے ہیں۔ انشاءاللہ حسنہ آپا کی شادی کامیاب ہوگی، میں پہلے ہی ڈیڈی سے اس بارے میں یقین دہانی کرا چکی ہوں۔
डैडी कहते हैं कि वो अल्लाह रसूल को गवाह बनाकर निकाह करेंगे तो पूरी नेक नियति से इस रिश्ते को निभाएंगे भी। अबीर ने तो डैडी की बात ही दोहराई थी। हमदान जाने क्यों तिलमिला सा गया। ठीक है अम्मा, अगर आपकी बहू और उनके वालिद की गारंटी है और आपको इस गारंटी पर भरोसा है तो जोड़ लीजिए ये रिश्ता, मैं कौन होता हूँ रोकने वाला। बोला ताल्लुकी का इजहार करता चलता बना। बेटे की इस बेगानगी पर अम्मा की आंखें भर आई थीं। आप टेंशन मत ले अम्मा, बस हुस्ना आपा की खुशी भरी जिंदगी की दुआ करें। उसने अम्मा को अपने से लिपटा लिया। अम्मा ने आंखें पोंछते हुए अस्पात में सर हिला दिया। उनकी बेटी की जिंदगी की खुशियों की तगोदो करती उस लड़की के अपने दामन में कितनी खुशियां थी, वो सोचती तो उनका दिल छलनी छलनी हो जाता। अल्लाह तुम्हारा दामन भी खुशियों से भर दे मेरे बच्चे, उन्होंने बंद लबों मगर सदके दिल से उसे दुआ दी थी। शादी बहुत सादगी से हो रही थी। डैडी के 2 करीबी दोस्त और उनकी फैमिलीज बाराती बनकर आए थे। फिर भी इस महदूद पैमाने पर होने वाली तकरीब के इंतजामात में अबीर ने कोई कसर ना छोड़ी थी। वो आज डैडी की बेटी नहीं बल्कि हुस्ना की भावज बनकर मोजिज मेहमानों का इस्तकबाल कर रही थी। अपनी तैयारी पर भी उसने खास तवज्जो दी थी। आसमानी रंग के स्टाइलिश से सूट में सलीके से किए गए मेकअप में वो बला की हसीन लग रही थी। अम्मा ने बतौर खास उसकी नज़र उतारी थी। शायद तुम दुनिया की पहली बेटी हो जो बाप की बारात पर इतना चहक रही हो। हमदान उसके करीब से गुजरा तो तंज किए बिना ना रह पाया। और आप दुनिया के पहले भाई हैं जो बहन की शादी का फरीज़ा इतने बेजार अंदाज में भुगता रहे हैं। वो उधार क्यों रखती, फ़ौरन चमक कर बोली थी। और प्लीज़ ये जो चेहरे पर 12 बजाए हुए हैं ना, तो अपने चेहरे के ज़ाविये दुरुस्त कर लीजिए। मेरे डैडी बेचारे तो सीधे हैं, उन्हें मेरी झूठी मुस्कुराहट सच्ची लगती है। और मर्द इतने बारीक बीन कब होते हैं। लेकिन आज मेहमानों में जो 2 आंटियां हैं वो उड़ती चिड़िया के पर गिन लेती हैं। दुनिया दिखावे को सही निभा लीजिएगा। ना चाहते हुए उसे गुजारिश का अंदाज अपनाना पड़ा था। हमदान उस वक्त तो कुछ ना बोला, लेकिन गनीमत रहा कि समीना आंटी और नुज़रत आंटी के सामने वो मुस्कुराता चेहरा लिए फिरता रहा। 1-2 बार अबीर को बिला ज़रूरत मुखातिब भी किया। और फिर जब समीना आंटी की बेटी इमामा जो पुरजोश अंदाज में इस अनोखी तकरीब की धड़ाधड़ तस्वीरें खींच रही थी, अपना मोबाइल लिया अबीर और हमदान की तरफ आई तो अबीर ने बेसाख्ता निगाह उठाकर हमदान को देखा। ओफो अबीर आपी, अब साथ खड़ी हो भी जाए। इतना प्यारा कपल है आप दोनों का और अभी तक आप लोगों ने एक तस्वीर भी नहीं बनवाई। इमामा आज खुद अपने आप को इस तकरीब का ऑफिशियल फोटोग्राफर करार दे चुकी थी। अबीर ज़बरदस्ती मुस्कुराहट चेहरे पर सजाकर हमदान के पहलू में आन खड़ी हुई। हमदान ने उसके शाने के गिर्द बाजू फैलाकर खुशगवार कपल होने का तस्दीकनामा भी फराहम कर दिया। इमामा ने खटाखट कई तस्वीर उतारी और फिर अंगूठे से ज़बरदस्त का इशारा करती आगे बढ़ गई थी। अब इतनी कर्टसी निभाने को भी नहीं कहा था। वो गैर महसूस अंदाज में उसका बाजू हटाती दबे दबे अंदाज में गुर्राई थी। हमदान के लबों पर बड़ी चिढ़ा देने वाली मुस्कुराहट फैली थी। अबीर तनफन करती आगे बढ़ गई। उस शख्स के मुंह लगना ही फजूल था। जाने उसके चिढ़ने पर हमदान को इतना लुत्फ क्यों आया। उसके लब खामखा मुस्कुरा उठे थे। हुस्ना आपा हल्के फुल्के मेकअप में अपने सोगवार हुस्न के साथ बहुत प्यारी लग रही थी। रुखसती के वक्त अबीर उनसे मिली तो वो हौले हौले लर्ज रही थी। अबीर उनकी जहनी कैफियत समझ सकती थी, लेकिन उसे पूरा यकीन था कि उसके डैडी खदशात से धड़कते दिल को मोहब्बत से धड़कना सिखा देंगे। अम्मा और काशान की आंखों की नमी अबीर के लिए खिलाफे तवक्को ना थी। हैरत का झटका तो उसे तब लगा जब रुखसती के वक्त हमदान ने भी बहन के सर पर हाथ रखकर दूसरी हथेली से अपनी आंखों की नमी पहुंची थी। उस समय पहली बार वो पत्थर दिल शख्स अबीर को इंसान लगा था। सुबह ऑफिस की छुट्टी थी। हमदान ख्वाबे खरगोश के मज़े लूट रहा था जब अबीर ने उसका लिहाफ उतारा और साथ ही कमरे की लाइट भी ऑन कर दी। क्या मसला है? वो इस जसारत पर खफा होने से ज़्यादा हैरान था। मसला तो कोई नहीं है, फ़ौरन उठ जाइए, हमें हुस्ना आपा और डैडी का नाश्ता लेकर जाना है। वो इतने नॉर्मल अंदाज में मुखातिब थी जैसे दोनों मियाँ बीवी के ताल्लुकात हद दर्जा खुशगवार हो। किस खुशी में भाई? वो उबरू उचकाकर पूछ रहा था। उनकी शादी की खुशी में, और वैसे भी ये रस्म है। वो मिजाज के खिलाफ बहुत तहम्मुल से बात कर रही थी। तुम्हारे घर से तो शादी की पहली सुबह कोई नाश्ता नहीं आया था। वो किसी खरांट सास की तरह ताना मार रहा था। मेरे घर में सिर्फ मेरे डैडी थे, मर्दों को इन रस्मों रिवायतों का क्या पता। हुस्ना आपा तो अब भरे पूरे घर से गई हैं। हमें उनका नाश्ता लेकर जाना है। आप फटाफट तैयार हो जाएं, हम उनका नाश्ता लेकर जाएंगे। क्या मुसीबत है, छुट्टी वाले दिन भी चैन नहीं। वो बड़बड़ाता हुआ उठ ही गया था और जिस वक्त अबीर उसके साथ नाश्ता लेकर घर पहुंची तो वहाँ टेबल पर नाश्ता पहले ही सजा हुआ था। आलू के पराठे और पुदीने की चटनी। डैड बहुत रग़बत से नाश्ते में मगन थे। साथ ही शर्माई लजाई सी हुस्ना आपा बैठी थी। ओह माय गॉड डैडी, आपने पहले दिन ही मेरी आपा को किचन में खड़ा कर दिया। अबीर चीख ही तो पड़ी। डैडी बेचारे बौखला से गए। अरे नहीं अबीर, ये तो बहुत मना कर रहे थे। वो तो मैंने खुद इसरार किया कि नाश्ता मैं खुद बनाऊंगी। हुस्ना आपा ने धीरे से मुस्कुराते हुए डैडी की तरफ से सफाई पेश की। ओह, तो गोया आप पहले दिन से ही मैदे के रास्ते डैडी के दिल तक रसाई पाना चाह रही थी। उसने उनके कान में घुसकर सरगोशी की। वो शर्मा कर हंस पड़ी थी। महज चंद घंटों की मोहब्बत भरी रिफाकत ने उनका अपनी ज़ात पर एतमाद बहाल कर दिया था। वो खुश भी लग रही थी और मुतमईन भी। अबीर ने अपने डैशिंग से डैडी पर मुस्कुराती निगाह डाली। उसे यकीन था कि डैडी की हमराही में हुस्ना आपा के लब मुस्कुराने लगेंगे।
اللہ کا کرم تھا جس نے اس یقین کو سچا کر دیا۔ دونوں کو محبت بھری نگاہوں سے دیکھ کر ابیر نے ان کی خوشیوں بھری زندگی کی دل سے دعا کی تھی۔ حسنہ آپا کی شادی کیا ہوئی تھی، اس گھر میں ہمدان کے مشکل دن شروع ہو گئے تھے۔ اب گھر میں اس کی ناز برداریاں کرنے والا کوئی نہ تھا۔ صبح آفس جانے سے پہلے اسے اپنے کپڑے خود پریس کرنے پڑتے۔ ابیر کی یہ مہربانی ہی کم نہ تھی کہ وہ اس کے لیے ناشتہ بنا دیتی، وہ بھی شاید اس لیے کہ کاشان کے کالج جانے کا بھی یہی ٹائم ہوتا۔ وہ چہیتے دیور کو اس کا من پسند ناشتہ کرواتی تو گزارے لائق ناشتہ ہمدان کے سامنے بھی رکھ دیتی۔ کاشان کے لیے تو بڑے اہتمام سے لنچ باکس بھی تیار کیا جاتا۔ وہ کالج کے بعد اکیڈمی جاتا تھا، اس لیے ابیر کو اس کے کھانے کی فکر ہوتی تھی۔ وہ بار بار تاکید کرتی کہ وہ وقت نکال کر لنچ ضرور کرے۔ کچن کے ایک کونے میں پڑا ہمدان کا لنچ باکس اپنی ناقدری پر آٹھ آنسو بہاتا۔ بازاری کھانا کھانے سے ہمدان کا معدہ بہت جلدی اپسیٹ ہو جاتا تھا۔ حسنہ آپا شادی سے پہلے بن کہے اس کی ہر ضرورت کا خیال رکھتی تھی۔ وہ آفس جاتا تو اس کے من پسند کھانے سے بھرا لنچ باکس اس کے ساتھ ہوتا۔ اب ایسی کوئی سہولت دستیاب نہ تھی۔ خود سے کہہ کر کام کروانا اس کی انا کو گوارا نہ تھا، لیکن اب صبح کا وقت بہت افراتفری لیے ہوتا۔ زندگی میں پہلی بار وہ کپڑے استری کرنا سیکھ رہا تھا۔ بنیان، موزے، جرابیں جو پہلے ادھر ادھر اتار پھینکنے کے باوجود دھلے دھلائے کرینے سلیقے سے اپنی مقررہ جگہ پر ملتے تھے، اب ڈھونڈنے کے بعد اسی جگہ سے برآمد ہوتے جہاں گزشتہ رات اتار کر پھینکے تھے۔ سب سے بڑا مسئلہ رات کے کھانے کا ہوتا۔ وہ معمول کے مطابق فریحہ کے گھر کی یاترا کرنے کے بعد رات گئے گھر لوٹتا تھا۔ اب گھر میں اس کے انتظار میں جا کر گرم کھانا دینے والا کوئی نہ تھا۔ اماں تو کئی برسوں پہلے گھرداری سے ہاتھ کھینچ چکی تھی۔ یہ حسنہ آپا تھیں جو بھائی کے مزاج اور عادتوں سے بخوبی واقف تھیں۔ ٹھنڈی روٹی ہمدان کے حلق سے نہ اترتی تھی۔ حسنہ آپا اس کے گھر آنے کے بعد اس کے لیے گرم گرم پھلکے اتارتی تھی۔ اب گھر واپسی پر ہاٹ پاٹ میں مڑی توڑی 2 روٹیاں پڑی ملتی، سالن خود فریج سے نکال کر گرم کرنا پڑتا۔ لیکن آج تو حد ہی ہو گئی تھی۔ شدید بھوک کے عالم میں اس نے ہاٹ پاٹ کھولا تو خالی ہاٹ پاٹ منہ چڑھا رہا تھا۔ دوپہر کو مسلسل آفس کینٹین میں لنچ کرنے کی وجہ سے معدہ ڈسٹرب تھا، اسی لیے آج اس نے دوپہر کا کھانا گول کر دیا تھا۔ فریحہ اور رخسانہ چچی کے ہاتھ کا کھانا اسے ویسے ہی نہ بھاتا تھا اور وہ دونوں ماں بیٹی اکثر رات کو بازاری کھانا کھاتے تھے۔ عموماً آرڈر بھی ہمدان ہی کرتا تھا، لیکن خود ان کا ساتھ دینے کے بجائے گھر آ کر کھانا کھانے کو ترجیح دیتا۔ اسے کیا خبر تھی کہ آج گھر میں بھی کھانے کو کچھ نہ ملے گا۔ بیڈ روم میں آیا تو معمول کے مطابق ابیر گھوڑے بیچ کر سو رہی تھی۔ وہ سحر خیز تھی۔ ہمدان جانتا تھا کہ وہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد دوبارہ بستر نہیں سنبھالتی ہے۔ سارا دن گھر کے کاموں میں مصروف رہنے کے بعد تھک ہار کر سونا یقیناً اس کا حق تھا، اور ہمدان کو کم از کم اس بات پر کبھی غصہ نہ آیا۔ لیکن آج معاملہ دوسرا تھا۔ ہمدان کو اس کی لاپرواہی پر خوب تاؤ چڑھ رہا تھا۔ اس نے بھی ابیر کے انداز میں ہی اسے جگایا، لحاف اتار کھینچا اور لائٹ آن کر دی۔ کیا مسئلہ ہے؟ اس نے شدید نیند کے عالم میں مندی مندی آنکھیں کھول کر استفسار کیا۔ کھانا دو، مجھے بھوک لگی ہے، وہ بگڑ کر بولا۔ رکھی ہوگی ہاٹ پاٹ میں روٹی کھا لیں۔ وہ دوبارہ لحاف منہ تک تان لینا چاہتی تھی۔ ہمدان نے اس ارادے کو ناکام بناتے ہوئے پھر سے لحاف کھینچا۔ ہاٹ پاٹ میں روٹی ہوتی تو میں مادام کو کیوں زحمت دیتا، مجھے بہت بھوک لگی ہے، جلدی کھانا دو۔ آرڈر دینے کے سے انداز میں اسے مخاطب کیا۔ ابیر کو بادل نخواستہ اٹھنا پڑا تھا۔ پتہ نہیں آج اندازے کی غلطی ہو گئی یا بھنڈی گوشت سے روٹی خوب کھائی گئی۔ سالن کاشان کا فیورٹ تھا اور آج بنا بھی خوب مزیدار تھا۔ وہی سب سے آخر میں دسترخوان سے اٹھا تھا اور ابیر نے ہاٹ پاٹ کھول کر روٹی چیک کرنے کی زحمت نہ کی، جس کا خمیازہ اس وقت بھگتنا پڑ رہا ہے۔ چہرے کے بگڑے زاویوں کے ساتھ اس نے چولہا جلا کر توا رکھا، پھر فریج میں سے آٹا اور سالن نکالا تھا۔ ہمدان بھی کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ اوون میں سالن گرم کرنے رکھ کر وہ روٹی بیلنے لگی۔ ہمدان اس کی نیند سے گلابی آنکھیں دیکھ کر جی ہی جی میں کچھ شرمندگی بھی محسوس کر رہا تھا۔ آج گوشت بنایا تھا۔ کھانا سامنے رکھا گیا تو وہ شرمندگی کا احساس مٹانے کو خواہ مخواہ پوچھ رہا تھا۔ بنایا تو بھنڈی گوشت تھا، لیکن پتہ تھا آپ کے حلق سے بھنڈی تو آسانی سے اترے گی نہیں، اس لیے گوشت بھوننے کے مرحلے پر علیحدہ کر لیا تھا۔ ابیر نے اس انداز میں بتایا تھا جیسے ایسا کر کے وہ ہمدان کی 7 پشتوں پر احسان کر بیٹھی ہو۔ گھر میں کاشان، اماں اور وہ خود سبزی کے شوقین تھے۔ فقط یہ لاٹ صاحب تھے جو گنی چنی سبزیوں کے علاوہ کوئی سبزی نہیں کھاتے تھے۔ حسنہ آپا تو اس کے لیے علیحدہ ہانڈی بھی بنا لیا کرتی تھی۔ ابیر اتنا تردد کرنے کی روادار نہ تھی۔ زیادہ سے زیادہ وہ یہی کرتی تھی جو آج کیا تھا۔ سبزی ڈالنے کے مرحلے سے پہلے گوشت بھون کر ایک پلیٹ سالن علیحدہ کر لیتی۔ ہمدان بہت رغبت سے کھانا کھا رہا تھا۔ ابیر نے فریج سے ٹھنڈے پانی کی بوتل نکال کر رکھی تو ساتھ تازہ پانی کا جگ بھی رکھ دیا۔ وہ ٹھنڈا یک پانی نہ پیتا تھا۔ ہمدان نے ایک نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا، مگر کچھ بولنے سے پرہیز کیا۔ ابیر کا اگلا احسان اس کے لیے چائے چڑھانے کا تھا۔ قہوہ بن گیا تو اس نے دودھ شامل کر کے آنچ ہلکی کر دی۔ میں خود چولہا بند کر کے چائے لے لوں گا، تم سو جاؤ جا کر، ہمدان نے اسے مخاطب کیا۔ بہت مہربانی ہوگی اگر اپنے لیے کپ میں چائے خود چھان لیں گے، ابیر نے یقیناً طنز کیا تھا، پھر باورچی خانے سے باہر نکلتے نکلتے واپس پلٹی۔ اس گھر میں ڈنر ٹائمنگ 8 سے 8:30 کے درمیان ہے۔ آئندہ گرم روٹی کھانے کا موڈ ہو تو وقت سے تشریف لائیے گا، ورنہ بہتر تو یہ ہے کہ جہاں روز مہمان بن کر جاتے ہیں ان لوگوں کو ہی میزبانی کا شرف بخش دیا کریں۔
اتنا لیٹ گھر آنے کے بعد اگر سالن یا روٹی میں سے کوئی چیز کم پڑ گئی تو مجھے جگانے کی زحمت مت کیجیے گا۔ انسان کو تھوڑے بہت ہاتھ خود بھی لانے آنے چاہیے۔ ٹھنڈے ٹھار لہجے میں اسے مشورے سے نواز کر وہ کچن سے نکل گئی۔ ذرا سا کھانا دینے کا کیا کہہ دیا، محترمہ کی تیور تو دیکھو۔ ہمدان نے منہ میں بڑبڑا کر اس پر خفا ہونے کی کوشش کی، لیکن دل اور دماغ دونوں نے ہی زبان کا ساتھ نہ دیا۔ سچ تو یہ تھا کہ وہ آج کل دل و دماغ کی عجب کشمکش میں مبتلا تھا۔ فریحہ اس کی اولین محبت سہی، لیکن وہ اس محبت کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے میں کامیاب نہ ہو پایا تھا۔ تو اس سب میں ابیر کا کم از کم کوئی دوش نہ تھا۔ وہ لڑکی یقیناً ایسی زندگی کی مستحق نہ تھی۔ وہ اس گھر میں ہمدان کی ذات کے حوالے سے آئی تھی۔ ہمدان نے تو اسے نہ اپنایا، لیکن وہ ہمدان سے جڑے ہر رشتے کو جس مثالی انداز میں نبھا رہی تھی، یہ بات ہمدان کے ضمیر کی خلش کو بڑھا رہی تھی۔ وہ بظاہر ابیر سے جتنے مرضی بگڑے تیوروں سے بات کرتا، دل ہی دل میں وہ اس کی اچھائیوں کا معترف تھا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ دل اس کی طرف مائل ہوا جا رہا تھا۔ وہ تجزیہ کرنے سے قاصر تھا کہ اس کی وجہ ان کے بیچ جڑا بندھن ہے یا یہ لڑکی خود اپنے اندر اتنی کشش رکھتی ہے۔ جب ابیر اس کے سامنے ہوتی تو فریحہ کا خیال پس پشت چلا جاتا اور یہ بات اسے مزید جھنجھلاہٹ میں مبتلا کر دیتی۔ فریحہ کو آس اور امید کا دامن تھما کر وہ کسی اور میں دلچسپی کیوں کرنے لگا تھا؟ دل کے اس ہرجائی پن پر وہ خود کو ڈپٹتا، اپنی نگاہوں میں خود کو سرخرو رکھنے کی خاطر پہلے سے زیادہ وقت طاہرہ چچی کے گھر گزارتا۔ وہاں طاہرہ چچی اس کی اور فریحہ کی شادی میں مزید تاخیر کرنے کی روادار نہ تھیں۔ آج بھی انہوں نے صاف صاف کہہ دیا تھا، فریحہ سے رشتہ جوڑنا ہے تو اس لڑکی سے پیچھا چھڑاؤ ہمدان۔ پہلے تو ہم نے تمہارا عذر مان لیا، بھابی بیگم کی طبیعت خرابی کو جواز بنا کر تم نے بیاہ رچا لیا، لیکن اب تو بھابی بیگم بھی اس حقیقت سے پوری طرح واقف ہو چکی ہیں کہ تم ان کی منتخب کردہ لڑکی کو نگاہ اٹھا کر دیکھنے کے روادار تک نہیں۔ تو یہ زبردستی کا بندھن کب تک چلے گا؟ اسے طلاق کا پروانہ تھماؤ اور میری بیٹی کو رخصت کروا کر لے جاؤ۔ بھلے سے بھابی بیگم مانتی ہیں یا نہیں، فیصلہ تمہیں کرنا ہے، اور اگر تم نے جلد کوئی فیصلہ نہ کیا تو میں اپنے فیصلے میں آزاد ہوں گی۔ آج کتنے دو ٹوک اور اٹل انداز میں طاہرہ چچی اس سے مخاطب ہوئی تھی۔ قریب بیٹھی فریحہ بہت آس اور امید سے اسے تک رہی تھی۔ ہمدان خود جانتا تھا کہ صورتحال لمبے عرصے کے لیے جوں کی توں والی پوزیشن پر نہیں رہ سکتی۔ اسے جلد ہی کسی فیصلے پر پہنچنا تھا۔ چچی جان کب تک فریحہ کو اس کے نام پر بٹھا سکتی تھی؟ کاش وہ ابیر سے شادی سے پہلے اماں کو فریحہ کے لیے منا سکتا، کسی بے قصور لڑکی کی بربادی کا قصوروار تو نہ بنتا، اور اگر جب اتنی ہمت نہ کر پایا تھا تو کم از کم فریحہ سے اپنی راہیں جدا کر لیتا، جب راہیں جدا کرنے کا مضبوط جواز تھا۔ برسوں پہلے جب توقیر بھائی نے حسنہ آپا کو طلاق دی تھی، ہمدان بے بسی سے سوچ رہا تھا، لیکن یہ الجھن کسی طور پر سلجھنے والی نہ تھی۔ تھک ہار کر نیند کی وادی میں ہی پناہ لینی پڑی۔ پھر تم نے بھابی بیگم کو بتا دیا کہ تم عنقریب فریحہ سے شادی کر رہے ہو؟ آفس سے واپسی پر وہ حسب معمول محبوب کے در پر حاضر ہوا تھا، لیکن اب محبوبہ کی ماں پہلے کی طرح صدقے واری نہ جاتی تھی۔ وہ اسے دو ٹوک جواب سننے کی خواہش مند تھی۔ یہ آپ بھی جانتی ہیں کہ اماں کبھی راضی نہ ہوں گی، اس نے تھکے ہارے انداز میں آگاہ کیا۔ تو ہمدان میاں، آپ نے میری بچی کی زندگی کو کھیل تماشا سمجھ لیا ہے؟ برسوں سے وہ آپ کے نام کی انگوٹھی پہنے بیٹھی ہے، کیا وہ اسی دہلیز پر بیٹھے بیٹھے بوڑھی ہو جائے گی؟ طاہرہ چچی تیز ہوئیں۔ میں فریحہ سے نکاح کر لیتا ہوں، اماں کی رضامندی اور موجودگی دونوں ہی ناممکن ہے۔ میں فریحہ کو الگ گھر میں رکھوں گا، وقت کے ساتھ اماں کا دل۔ بہت خوب، الگ گھر لینے کی گنجائش ہے آپ کی؟ طاہرہ چچی نے اس کی بات کاٹی۔ قریب کے کسی علاقے میں کرائے کا گھر افورڈ کر سکتا ہوں چچی، وہ رسان بھرے لہجے میں بولا۔ میری فریحہ کرائے کے گھر میں رہے اور وہ تمہاری نام نہاد بیوی تمہارے گھر میں عیش کرے؟ وہ اس تجویز پر برہم ہوئی تھی۔ طاہرہ چچی کا یہ روپ کم از کم ہمدان کے لیے نیا تھا۔ ہمدان سے بات کرتے وقت تو ان کی زبان سے ہمیشہ شیرہ ٹپکتا تھا، لیکن شاید اب وہ بھی مجبور تھیں کہ معاملہ ان کی بیٹی کی زندگی اور مستقبل کا تھا۔ ٹھیک ہے، میں فریحہ کی تمہارے ساتھ شادی کروا دیتی ہوں، بھلے سے بھابی بیگم راضی نہ ہو۔ بس میری ایک ہی شرط ہے، تم اپنا مکان میری فریحہ کے نام کر دو، وہ رسانیت سے بولیں۔ اس مطالبے پر ہمدان نے آنکھیں پھاڑ کر انہیں دیکھا۔ میں مکان فریحہ کے نام کیسے کر سکتا ہوں، جبکہ وہ مکان خود میرے نام بھی نہیں؟ آپ کو پتہ ہے ابا نے وہ مکان اماں کے نام سے خریدا تھا۔ ہمدان نے تحمل بھرے انداز میں انہیں سمجھانا چاہا۔ پھر مجھے بتاؤ بچے، میں کیا کروں؟ ماں تمہاری راضی نہیں، پلے تمہارے کچھ نہیں، شادی تم پہلے رچا بیٹھے ہو، میں جانتے بوجھتے تو اپنی بیٹی کو اندھے کنویں میں دھکا نہیں دے سکتی، وہ بگڑے تیوروں سے بولی۔ پھر میرے لیے کیا حکم ہے؟ ان کے انداز پر اسے بھی غصہ آ گیا تھا۔ غصہ ضبط کرتے ہوئے اس نے بہت تحمل سے دریافت کیا۔ امی، آپ بھی حد کرتی ہیں، ہمدان تھکا ہار آیا ہے، آپ نے آتے کے ساتھ ہی عدالت سے جا لی۔ ہمدان کے تیور دیکھ کر فریحہ نے بروقت مداخلت کی۔ چچی خفگی سے بڑبڑا کر خاموش ہو گئی۔ تم پانی پیو ہمدان، فریحہ نے ٹھنڈے ٹھار پانی کا گلاس اسے تھمایا۔ ہمدان نے ایک گھونٹ پانی بھر کر گلاس سائڈ پر رکھ دیا۔ فریحہ کو آج تک یہ پتہ نہ چل سکا تھا کہ وہ سخت سے سخت گرمی میں بھی اتنا ٹھنڈا پانی نہیں پیتا ہے۔ اسے بے ساختہ گزشتہ شب ٹھنڈے پانی کی بوتل کے ساتھ رکھا تازہ پانی کا جگ یاد آیا تھا۔ بھوک لگی ہے فریحہ، کچھ کھانے کو ہو تو لے آؤ۔ ہمدان نے گفتگو کا موضوع بھی بدلنا چاہا تھا، اور حقیقت میں بھی اسے بھوک لگ رہی تھی۔ کل کی طرح آج بھی اس نے لنچ بریک میں کچھ نہ کھایا تھا۔
साथ वाले गुड्डू से कहकर मैं रोटी मंगवाती हूँ, तुम हाथ मुंह धोकर फ्रेश हो जाओ। मेरे लिए 2 रोटी तुम खुद ही डाल दो, बाजार की कच्ची पक्की रोटी मेरे हलक से नहीं उतरती। उसने आदत के बरखिलाफ फरमाइश की। अरे नहीं, करीबी नया तंदूर खुला है, अच्छी रोटी होती है उसकी, हम तो रोज़ रोटी वहाँ से ही मंगवाते हैं। बस तुम जल्दी से फ्रेश हो जाओ, मैं दस्तरखान लगाती हूँ। गुड्डू तो यूं जाएगा यूं आएगा। फरीहा ने की उसकी फरमाइश तर्क और एतना नहीं जानी। हमदान भी ठंडा सांस लेते हुए उठ खड़ा हुआ था। फिर तुमने क्या सोचा हमदान? सवाल वही था लेकिन करने वाली शख्सियत मुख्तलिफ। हमदान एक ही दिन में 2 पेशियां भुगताने के मूड में हरगिज़ ना था। क्या मतलब अम्मा? निहायत बेजारी से माँ से पूछा। वो तो रात को उनके कमरे की लाइट जलती देखकर रस्मी अंदाज में खैरियत पूछने चला आया था, लेकिन अम्मा शायद आज उसी के इंतजार में जाग रही थी। ऐसा कब तक चलेगा बेटे? अगर तुमने फरीहा से ही ताल्लुक निभाना था तो शादी पर हामी ही क्यों भरी? अबीर को किस बात की सज़ा दे रहे हो? वो बहुत आज़र्दगी भरे लहजे में बेटे से मुखातिब थी। फरीहा इतने बरसों से मेरे नाम पर बैठी है अम्मा, मैं उसे छोड़ूं तो कैसे छोड़ूं? वो बेबस होकर बोला। अल्लाह उसका नसीब खोलेगा, अम्मा नरमी से बोली। इस हकीकत के बावजूद कि वो लड़की उनकी बेटी का घर उजाड़ने समेत उनके बेटे का घर ना बसाने की सबसे बड़ी वजह थी, फिर भी अपनी असली अच्छाई की वजह से उन्होंने उसे बद्दुआ के बजाय दुआ से ही नवाजा था। वो मेरे बगैर मर जाएगी। हमदान उसकी शिद्दत पसंदी से खायफ था। उसकी शादी वाली रात भी वो नींद की गोलियां खाकर खुदकुशी की कोशिश कर चुकी थी। ताहिरा चची ने बरवक्त पहुंचकर उसकी कोशिश को नाकाम बनाया था। हमदान ने बहुत मुश्किल से उसे यकीन दिलाया था कि ये रिश्ता महज कागजी रिश्ता है और वो बहुत जल्द उससे जान छुड़ा लेगा। सुहाग रात अपनी दुल्हन से मुस्तकबिल के वादे वईद के बजाय वो अपनी मंगेतर को अपनी वफाओं का यकीन दिलाने में मसरूफ रहा था। अल्लाह अल्लाह करके फरीहा ने सिचुएशन समझी थी तो ताहिरा चची के तेवर बिगड़ने लगे थे और यहाँ अम्मा को अबीर का गम सता रहा था। कोई उसकी मजबूरी को समझने को तैयार ही ना था। मैं फरीहा को मनाने की कोशिश करूंगा कि वो अबीर को कबूल करे। आप अबीर से उसका फैसला पूछ लीजिए। अगर वो एक बटे हुए शख्स को कबूल कर सकती है तो ठीक, वरना वो अपनी ज़िंदगी के मुतालिक जो बेहतर समझे वो फैसला कर सकती है। वो जैसे किसी नतीजे पर पहुंचते हुए बोला। अम्मा उसे दुख के आलम में देखती रह गईं। और हाँ अम्मा, ये मकान मैं अबीर के नाम कर रही हूँ। उसकी बात मुकम्मल होने का इंतजार किए बगैर वो कमाल इत्मीनान से बोली थी। हमदान ने बेयकीनी से उन्हें देखा। वो पराई लड़की आपको इतनी अजीज हो गई है कि आप उसे अपनी सगी औलाद पर फोकियत देंगी? वो मुझे अपने कोख से जने बच्चों से ज्यादा नहीं तो कम अजीज भी नहीं। और फरीहा से शादी की सूरत में फरीहा तुम्हारी मनचाही बीवी होगी। अबीर के मुस्तकबिल का तहफ़्फ़ुज़ भी तो करना है मुझे, वो तो टोक अंदाज में बोली थी। आपको सबका ख्याल है अम्मा सिवाय मेरे। मेरी ज़िंदगी, मेरी आरज़ुएं, मेरी ख्वाहिश। आपने कोई भी फैसला करते हुए कभी भी मेरे मुतालिक नहीं सोचा। माँओं की तो बेटों में जान होती है। आप पता नहीं कैसी माँ है। उसने सारी झंझलाहट और खफगी माँ पर उतारी थी। उन्हें उसकी बात सुनकर शदीद दुख और तकलीफ पहुंची थी, लेकिन वो मजीद एक लफ्ज़ न बोली। या शायद दुख की शिद्दत ने उन्हें बोलने की हिम्मत ही ना बख्शी। उनके चेहरे के तासुरात से हमदान को एहसास हो गया कि वो कुछ ज़्यादा ही बोल गया है, लेकिन इस वक्त वो खुद जिस ज़हनी कैफियत से गुजर रहा था, माफ़ी के 2 लफ्ज़ ना बोल सका। बस झंझलाता हुआ वापस पलट गया। हुस्ना आपा और डैडी उम्रे पर जा रहे थे। अबीर ने इस खुशी में शानदार दावत का एहतमाम किया था। इससे पहले वो 2 दिन खुद बाप के घर गुजार कर आई थी और इन दिनों में घर इतना सूना और वीरान लगा था कि हमदान भी जी ही जी में एतराफ़ किए बिना ना रह सका कि इस घर की सारी रौनक उस लड़की के दम से ही है। इस वक्त भी वो किचन में मसरूफ़ थी, लेकिन घर में उसकी आवाज़ें गूंज रही थीं। वो बिलाशुबा बहुत अच्छा पकाती थी, लेकिन रिवायती पकवान पकाने के लिए उसे अम्मा की मदद और रहनुमाई दरकार होती थी। वो काम के दौरान आवाज़ें लगा लगा कर अम्मा से पूछती भी जा रही थी, अबीर आप ही फटाफट आ जाए, मैं मज़ेदार गोलगप्पे लाया हूँ। इतने में काशान बाहर से घर आया तो उसे ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगा। खट्टा पानी भी लाए हो काशी? उसने इश्तियाक भरे लहजे में हाँक लगाकर पूछा। बिल्कुल लाया हूँ, बस आ जाएं आप। खाने पीने के मामले में देवर भाभी की पसंद नापसंद बिल्कुल एक जैसी थी। हमदान को यह अला बला खाने में कोई दिलचस्पी थी, ना ही कोई उसे पूछने का रवादार था। बहुत मज़े लेकर उसने गोलगप्पों से इंसाफ किया था, साथ सूं सूं भी किए जा रही थी। लेकिन जब उसने गोलगप्पों के साथ आया खट्टा पानी अलग से भी पीना चाहा तो हमदान उसे टोके बिना न रह पाया। मौसम बदल रहा है, गला खराब हो जाएगा तुम्हारा। गोलगप्पे खा लिए, ये काफ़ी नहीं है क्या? अबीर ने इस दखलदर माकुलात पर उसे एक तीखी निगाह से नवाजा, मगर बाज आने के बजाय शुगल जारी रखा। मेरी बला से जाए भाड़ में। हमदान मुँह ही मुँह में बड़बड़ाया। आज उसके ऑफिस का ऑफ ना था, लेकिन हुस्ना आपा और मुसुसन मोहतरम की ज़ियाफ़त की वजह से उसकी घर में मौजूदगी ज़रूरी थी। हालांकि घर में से किसी ने भी उसे रुकने का ना कहा था, लेकिन वह इन नज़ाकतों का खुद ही ख्याल रखता था। थोड़ी देर में हुस्ना और मुर्तज़ा आ गए थे। हुस्ना आपा आते ही उसकी मदद के ख्याल से किचन में चली आई थी। सब कुछ बिल्कुल तैयार है हुस्ना आपा, बस ये शामी कबाब तलने बाकी हैं। आप अम्मा के पास जाकर बैठें, उसने उन्हें मुखातिब किया। अच्छा ठीक है ना, तुम किचन समेटो, मैं कबाब तलती हूँ। हुस्ना फारिग बैठने वालों में से ना थी। बिल्कुल नहीं, इतना प्यारा तैयार होकर आप चूल्हे के सामने खड़ी होंगी, और वैसे भी ये आपका मैका है। शादीशुदा बेटियां मैके में आकर सिर्फ आराम करती हैं।
ابھی میں 2 دن آپ کے پاس رہ کر آئی ہوں نا، پلنگ سے پاؤں نیچے نہیں اتارا میں نے، آپ سے اپنے سارے لاڈ اٹھوائے تھے، اب اپنی تھوڑی سی خدمت کا موقع اپنی بھابھی کو بھی دیجیے۔ وہ مسکرا کر ان سے مخاطب تھی۔ کچن کے باہر گزرتے حمدان کو یہ مسکراتا لہجہ بہت بھلا لگا تھا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ وہ اس لڑکی کے خلوص اور اچھائیوں کا معترف ہوتا جا رہا تھا، لیکن دل میں کیے گئے اسے اعتراف کے سوا وہ اس کے لیے کچھ اور نہ کر سکتا تھا۔ اگر حسنہ آپا ماضی میں اپنے سسرال والوں کے ساتھ اس طرح بنا کر رکھتی جیسے ابیر رکھتی ہے تو آج زندگی کتنی مختلف اور آسان ہوتی۔ حمدان کو آج بھی سارا قصور بہن کا ہی نظر آیا تھا۔ فریحہ اکلوتی اور لاڈلی تھی۔ حسنہ آپا نے شوہر پر صرف اپنا تسلط جمانا چاہا، وہ محبت میں شراکت داری گوارا نہ کر پائیں۔ ساس نندوں کو ہر ممکن زج کیا، اگر گھریلو حالات سے تنگ آ کر توقیر بھائی دبئی نہ جاتے تو دوسری شادی کا سبب ہی نہ بنتا اور نہ ہی حسنہ آپا کو طلاق کے کاغذات بھجواتے۔ خیر اب بھی حسنہ آپا کا تو کیا بگڑا تھا، ابیر کے ڈیڈی کی شکل میں انہیں تو ہر لحاظ سے آئیڈیل لائف پارٹنر مل گیا تھا۔ زندگی تو حمدان کی متاثر ہو رہی تھی نا، وہ کنوتی پن کا شکار ہوا۔ آج کل کنوتیت کے یہ دورے پڑتے رہتے تھے۔ اماں کی ناراضگی الگ کوفت میں مبتلا کر رہی تھی۔ انہوں نے آج کل اس سے بات چیت کرنا چھوڑ رکھی تھی۔ وہ جتنا مرضی ناخلف بیٹا سہی، لیکن ماں سے بدتمیزی کرنے پر ضمیر چین نہ لینے دیتا۔ ضمیر کی آواز نظر انداز کرتا تو دل و دماغ پر دھرا بوجھ مزید بڑھ جاتا۔ اس کشمکش بھری زندگی میں جانے کب ٹھہراؤ آنا تھا یہ اللہ ہی جانتا تھا۔ حسنہ آپا عمرے کے لیے روانہ ہو گئی تھی۔ انہی دنوں کاشان بھی اپنے کالج ٹرپ کے ساتھ شمالی علاقہ جات کی سیر کو چلا گیا۔ اماں کی چہیتی بہو کی بھی آج کل طبیعت ناساز تھی۔ وہ چھینکتی کھانستی رہتی، جب طبیعت زیادہ نڈھال ہوتی تو اماں کی گود میں سر رکھ کر لیٹ جاتی۔ اماں پر تو اس نے پورا قبضہ جما لیا تھا۔ شدید گھٹنوں اور جوڑوں کی تکلیف میں مبتلا اماں جو بیٹے کے لیے تو 1 کپ چائے بنانے بھی کچن میں کھڑی نہ ہو پاتی تھی، اب بہو کو جوشاندے بنا بنا کر پلا رہی تھی۔ بہو ایسی فرما بردار کڑوے کسیلے جوشاندے منہ بنائے بغیر پی جاتی۔ صرف نزلہ زکام نہیں ہے اماں، گلے کا انفیکشن بھی ہے، جوشاندوں سے بات نہیں بنے گی، اسے کہیں تیار ہو جائے، میں ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہوں، کہیں طبیعت مزید بگڑے۔ حمدان نے انسانیت کے ناطے پیشکش کی۔ میں دوا بھی لے رہی ہوں ساتھ، آپ کی پیشکش کا شکریہ۔ اماں کے کچھ بولنے سے پہلے ہی وہ پیچھے سے آ کر بولی، پتہ بھی ہے سیلف میڈیکیشن کتنی نقصان دہ ہوتی ہے، ڈاکٹر کے پاس چلو، جو دوا لکھے وہی لینا۔ حمدان صحت کے معاملے میں خود بھی وہمی تھا، اس لیے نصیحت کیے بنا نہ رہ پایا۔ معلوم ہے مجھے، ڈاکٹرز بھی ہمیشہ یہی میڈیسن دیتے ہیں، وہ رسانیت سے بولی۔ پہلے الٹی سیدھی چیزیں کھا کر طبیعت خراب کرو، پھر اپنی سمجھ کے مطابق دوائیاں پھاکو، طبیعت مزید بگڑے تو مجھے الزام نہ دینا۔ وہ چڑھ کر بولا، آپ کو پہلے کبھی الزام دیا ہے میں نے؟ وہ اپنی گلابی ہوتی آنکھیں اس پر گاڑ کر بڑے کٹیلے لہجے میں بولی تھی۔ میری بلا سے جو مرضی کرو، وہ اس سے نگاہیں چراتا بظاہر بیزار کن لہجے میں جواب دے کر گھر سے نکل گیا۔ آج آفس سے اس لیے جلدی اٹھ کر آیا تھا کہ ابیر کو ڈاکٹر کے کلینک لے جائے گا، لیکن محترمہ کے تو مزاج ہی نہ ملتے تھے۔ سراسر اماں کی شے تھی جو انہوں نے بولنا ترک کر رکھا تھا، لیکن اگر وہ ابیر کے بھلے کے لیے اسے ڈاکٹر کے لے جانا چاہ رہا تھا تو اماں کم از کم اس کی اس بات کی تائید کر دیتی۔ ماں کی مسلسل خاموشی اس کے اعصاب پر بہت بھاری پڑ رہی تھی۔ طاہرہ چچی کے گھر پہنچنے تک وہ سوچ سوچ کر جلتا گڑتا رہا۔ گھر کا دروازہ چوپٹ کھلا تھا۔ فریحہ اور چچی باہر کے زیادہ تر کام پڑوس کے بچوں کو پیسے دے کر کرواتی تھیں۔ سودا سلف منگوانا ہو، تندور سے روٹی لگوانی ہو یا اس نوعیت کا کوئی بھی کام، بچے پیسوں کے لالچ میں بھاگ بھاگ کر کام کرتے۔ اب بھی کوئی بچہ ہی دروازہ کھلا چھوڑ گیا تھا۔ حالات آج کل کیسے ہیں، فریحہ اور چچی کو کچھ تو احتیاط کرنی چاہیے، ایسی بھی کیا لاپرواہی۔ حمدان ان کی لاپرواہی پر کرتا انہیں سمجھانے کی نیت کر کے اندر بڑھا تھا۔ اندر سے آنے والی آوازوں نے اس کے قدم جکڑ ڈالے۔ اندر اسی کا ذکر خیر ہو رہا تھا۔ کچھ سوچ کر حمدان اندر جانے کے بجائے خاموشی سے ایک طرف ہو کر کھڑا ہو گیا۔ میری مان لے فریحہ، نہ حمدان اس لڑکی کو چھوڑے گا، نہ اس کی ماں حمدان کے نام گھر کرے گی۔ بڑی حرافہ ہے وہ عورت۔ طاہرہ چچی کے لہجے میں سانپ کی سی پھنکار تھی۔ مکان کی پخ آپ نے لگائی ہے امی، مجھے مکان سے کوئی سروکار نہیں، لیکن حمدان میرا ہے، اسے مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ اس کی ماں میں اتنا دم خم ہوتا تو اب تک چھین نہ چکی ہوتی، لیکن وہ آج بھی میرا ہے۔ فریحہ کے لہجے میں زوم تھا۔ اس کی ماں نے اس بار پکا انتظام کیا ہے۔ حسنہ کو اس لڑکی کے باپ سے بیاہا ہی اس لیے ہے کہ حمدان اس لڑکی کو چھوڑنے کا سوچ نہ سکے، تو اپنے خیالی دنیا سے ہی باہر نہیں نکل رہی۔ طاہرہ چچی نے بیٹی کی عقل پر ماتم کیا۔ یہ آپ کی خام خیالی ہے امی کہ وہ حسنہ کی وجہ سے مجبور ہو جائے گا۔ اس نے حسنہ کی وجہ سے مجھے چھوڑنا ہوتا تو تب چھوڑتا جب چھوڑنے کا جواز تھا۔ دنیا کا کوئی غیرت مند بھائی اس لڑکی سے شادی پر راضی ہو سکتا ہے جو اس کی بہن کا گھر اجڑنے کا باعث بنے؟ نہیں نا۔ لیکن حمدان کو تب حسنہ کے گھر اجڑنے سے کوئی فرق نہ پڑا تو اب کیوں پڑے گا؟ رہی اس کی نام نہاد بیوی، تو اس کا پتہ صاف کرنا بھی میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں۔ بس ایک بار حمدان سے شادی ہو جائے، اس لڑکی کو حمدان کی زندگی سے ایسے نکال پھینکوں گی جیسے توقیر بھائی کی زندگی سے حسنہ چڑیل کو پھینکا تھا۔ آفاق اور حسنہ کی ایک تصویر نے توقیر بھائی کے سر سے بیوی کی محبت کا بھوت اتار پھینکا تھا، تو یہاں تو حمدان کو اس لڑکی سے محبت تک نہیں۔ کاشان کے ساتھ اس لڑکی کو پھنسانا میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہوگا۔ ساتھ والوں کے گھر جو بطول کام کرتی ہے بتا رہی تھی، دیور بھابھی کی بہت دوستی ہے،
इसी दोस्ती को बुनियाद बनाकर हमदान के कान भरना मेरे लिए कोई मसला नहीं है अम्मा। बस तुम आजकल हमदान को प्रेशराइज मत किया करो। मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि वो आखिरी फैसले के करीब है, बहुत जल्द मुझसे निकाह कर लेगा। तुम्हारी जल्दबाजी हमदान को मुझसे छीन लाने, तुम जानती हो मैं उसके बगैर नहीं जी सकती। तेरी शिद्दत पसंदी ही मुझे डराती है फरीहा। कभी मैं सोचती हूँ क्या था जो तू हुस्ना को भाई की बीवी के रूप में कबूल कर लेती। आज मेरा तौकीर मेरे पास होता। तूने तौकीर को सिर्फ हुस्ना से नहीं मुझसे भी छीन लिया। भले से वो जितने मर्जी पैसे भिजवाता है, लेकिन मैं तो उसकी शक्ल तक देखने को तरस गई हूँ ना। तहरा चची खुले हारे लहजे में बोली। हुस्ना को भाई की बीवी ही बनाकर लाए थे हम। ये मत कहें कि मैंने उसे भाई की बीवी के रूप में कबूल नहीं किया था, लेकिन वो भाई की बीवी से ज़्यादा महबूबा बन गई थी। मुझसे भाई की आंखों में उसके लिए मोहब्बत बर्दाश्त नहीं होती थी। आप जानती हैं मुझे मोहब्बत में शराकत गवारा नहीं। जो मेरा है उसे सिर्फ मेरा बनकर रहना होगा। वो बोल रही थी। हमदान अपनी जगह सुन खड़ा था। ये फरीहा नहीं, ये तो कोई नफसियाती मरीज़ा थी। उसका इससे ज़्यादा करीब रूप देखने का उसमें हौसला ना था। एक बार उसका जी चाहा कि वो अंदर जाकर उसका चेहरा तमाचों से सुर्ख कर दे, मगर फिर तैश पर अकल गालिब आई। वो शातिर लड़की सूरत हाल को अपनी मर्जी का रंग देकर उसे रुसवा कर सकती थी। वो उल्टे कदमों पलटा और तेजी से घर से बाहर निकल गया। मर्द होने के बावजूद उसका दिल धाड़े मारकर रोने को चाह रहा था। इतने बरसों से वो कठपुतली बना एक नफसियाती मरीज़ा के हाथों में खेल रहा था। अगर आज घर का दरवाज़ा खुला उसकी अकल पर पर्दा हटाने का बायस ना बनता, तो क्या कभी वो बज़ाहिर उस मासूम और भोली भाली लड़की की हकीकत उस पर खुल सकती थी? उसकी आंखों में हमदान के लिए मोहब्बत का ऐसा जहां आबाद होता जो हमदान को जकड़ कर रख लेता। वो बारहा अपने दिल में एतराफ़ करता कि उसे फरीहा से उस शिद्दत की मोहब्बत नहीं है जितनी शिद्दत से वो उसे चाहती है, लेकिन वो उसकी चाहत पर हमेशा नाज़ा और मगरूर रहा। उस चाहत के एहतराम में उसने फरीहा से रास्ते अलग करने का ख्वाब में भी ना सोचा। इस मोहब्बत का चेहरा इतना भयानक और करीह होगा, यह हमदान को पहले पता चल जाता तो वो कब का उस पर नफरीन भेजकर अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ चुका होता। किस हकारत से वो माँ बेटी उसकी माँ और बहन का जिक्र कर रही थी। हुस्ना आपा का ख्याल आते ही हमदान का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। उसकी फरिश्ता सिर्फ बहन कैसे हमदान के सामने अपनी सफाई पेश करने की कोशिश करती थी, लेकिन वो हमेशा फरीहा के कहे को सच समझता रहा। घर ना बसाने की जिम्मेदारी हमेशा हुस्ना आपा के सर पर डाली और फरीहा किसी तस्वीर की बात भी कर रही थी। हमदान को अच्छी तरह याद था कि बरसों पहले चचा की दुकान का एक मुलाजिम आफाक, जो उन लोगों के घर के फर्द की सी हैसियत रखता था, चचा के इंतकाल के बाद दुकान बिक गई, मगर आफाक का घर में आना जाना बरकरार रहा। तो क्या फरीहा ने उसी आफाक के साथ आपा पर झूठा इल्ज़ाम लगाया था? वो सोचता जा रहा था और दिमाग की रगें जैसे फटने को थीं। घर जाने का हौसला था, ना माँ से निगाहें मिलाने की हिम्मत। कितनी देर बेमकसद सड़कों पर आवारा गर्दी करता रहा। फिर सेल फोन बजा था। फरीहा की कॉल थी। एक जहरखंड मुस्कुराहट हमदान के लबों पर फैल गई। आज उसने मामूल के मुताबिक उसके दर पर हाजिरी ना दी थी, तो वो बेचैन होकर वजह पूछना चाह रही थी। हमदान ने मोबाइल बजने दिया। थोड़ी देर बाद मोबाइल दोबारा बज कर खामोश हो गया। जब तीसरी बार घंटी बजी तो हमदान की बर्दाश्त जवाब दे गई। मोबाइल ऑफ करने के इरादे से उसने जेब से निकाला, लेकिन इस बार स्क्रीन पर अम्मा कॉलिंग जगमगा रहा था। हमदान ने मरे मरे अंदाज में फ़ोन कान से लगाया। जी अम्मा, बस मैं आ रहा हूँ घर। ये मैं हूँ अम्मा, बेहोश हो गई हैं, प्लीज़ आप जल्दी पहुँचे। साथ वाले सदीकी साहब और उनके बेटे अम्मा को हॉस्पिटल ले जा रहे हैं। मैं भी साथ हूँ। बेतहाशा रोते हुए इतला देने वाली ये अबीर थी। उसने इतला देते ही कॉल मुनक़ता कर दी थी। हमदान को जोर का चक्कर आया। किस मुश्किल से खुद को संभालता वो अस्पताल पहुंचा था, ये वही खुद जानता था। अम्मा आईसीयू में थी। डॉक्टर्स के मुताबिक ये अंजाइना का शदीद अटैक था। अगर हमसाए बर वक्त अस्पताल ना पहुंचाते तो सूरत हाल मजीद गंभीर हो सकती थी। हमदान माऊफ दिमाग के साथ डॉक्टर की बात सुन रहा था। सदीकी साहब की फैमिली ने बहुत साथ दिया। वो तहे दिल से उनका ममनून था। रात गई अम्मा को वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया। अब हालत खतरे से बाहर थी, लेकिन अम्मा की बहू की हालत अब भी दिगरगूं थी। रो रो कर उसके पपोटे सूज चुके थे। जिस घड़ी अम्मा बेहोश हुई थी उसे लगा वो हमेशा के लिए उन्हें खो बैठी है। इतना वक्त गुजरने के बावजूद उस लम्हे की दहशत और खौफ से बाहर नहीं निकल पाई थी। एक बार फिर माँ को खो देने का खौफ ही इतना वहशतनाक था कि उसकी एंजाइटी कंट्रोल ही नहीं हो रही थी। अब अम्मा ठीक है अबीर, प्लीज़ हौसला करो। हमदान ने उसे नरमी से पुकारा। अबीर ने खाली खाली निगाहें उठाकर उसे देखा। अम्मा की तबीयत एकदम घबराने लगी थी। उन्होंने मुझसे कहा मेरा दिल घबरा रहा है। मैं उनके लिए पानी लेने गई। इतनी देर में वो बेहोश हो गई थी, लेकिन तुमने उस वक्त हिम्मत और हौसले से काम लिया। साथ वालों को फ़ौरन बुला लाई। बर वक्त अस्पताल पहुंचने की वजह से अम्मा की जान बच गई। वो अब बिल्कुल ठीक है, सिर्फ दवाइयों के ज़ेर असर कनूदगी में है। तुम प्लीज़ हौसला करो। हमदान ने उसके ठंडे पड़ते हाथ अपने हाथ में लेकर फिर तसल्ली दी। सच तो यह था कि उस वक्त खुद उसके लिए शर्म से डूब मरने का मुकाम था। वो लड़की जिसका उसकी माँ से कोई खूनी रिश्ता भी ना था, उन्हें खोने के खौफ से कैसी अधमुई हुए जा रही थी। एक वो बदनसीब था जो माँ की सारी परेशानियों का सबसे बड़ा सबब था।
اگر ماں اسے معاف کیے بغیر اس دنیا سے چلی جاتی تو وہ خود جیتے جی مر جاتا۔ کتنا ناخلف اور بدتمیز بیٹا تھا وہ، اپنی ماں کو کس ذہنی اذیت میں مبتلا رکھا۔ اب اس کی کوئی بھی معافی ماضی کی نالائکیوں کا مداوع نہ کر سکتی تھی۔ پچھتاووں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ تھا جس نے ہمدان کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا، لیکن وہ مرد تھا، باوجود خواہش کے دھاڑے مار کر رونے پر قادر نہ تھا۔ عبیر کے فون پر حسنہ آپا کی کال آئی تو عبیر نے فون ہمدان کی جانب بڑھا دیا۔ میری آواز سن کر آپا پریشان ہو جائیں گی، آپ بات کر لیجئے، لیکن انہیں کچھ بتائیے گا مت، وہ اتنی دور سے فوری طور پر نہیں آ سکتی، انہیں پریشان کرنے کا فائدہ۔ روندی ہوئی آواز میں اس نے ہمدان کو مخاطب کیا۔ ہمدان نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے فون ریسیو کیا تھا۔ وہ حیران تھی کہ عبیر کا فون ہمدان نے کیسے ریسیو کیا۔ وہ کچن میں ہیں آپا، آپ سنائیں، سب خیریت ہے نا؟ اس نے بہن کو مخاطب کیا۔ جی میں یہ سوچ کر پریشان ہو رہا تھا کہ جب بہن وطن لوٹے گی تو وہ اس سے نگاہیں کیسے ملا پائے گا۔ حسنہ ماں سے بھی بات کرنے کی خواہاں تھی، ہمدان نے بہت مشکل سے انہیں ٹالا تھا۔ اماں دوائیوں کے اثر سے باہر آئیں تو بیٹا بہو ان کی پائنتی سنبھالے بیٹھے تھے۔ عبیر ان کے سینے سے چمٹی تو ہمدان نے ماں کے پاؤں پر لب رکھ دیے، اس کے آنسو ان کے پیر بھگونے لگے۔ میں اب ٹھیک ہوں مانی، بے وقوفی کی حرکتیں مت کرو۔ اتنے عرصے بعد انہوں نے اسے اس کے پیار کے نام سے پکارا تھا۔ آپ دنیا کی سب سے اچھی ماں اور میں دنیا کا سب سے برا بیٹا ہوں، مجھے معاف کر دے اماں۔ وہ باقاعدہ رونے لگا تھا۔ عبیر نے حیرت سے اسے دیکھا، اپنی زندگی میں وہ پہلی بار کوئی روتا ہوا مرد دیکھ رہی تھی۔ کہہ تو رہی ہوں میں ٹھیک ہوں، اب یہاں آ کر بیٹھ میرے پاس۔ اماں اس کے رونے کو اپنی طبیعت خرابی پر محمول کر رہی تھی، انہیں کیا علم تھا وہ کس کس گناہ کی معافی مانگنا چاہ رہا ہے۔ بس آپ جلدی سے ٹھیک ہو کر گھر واپس چلیں، میں آپ کو کبھی شکایت کا موقع نہ دوں گا۔ وہ اب ان کے ہاتھ تھام کر یقین دہانی کروا رہا تھا۔ اماں تھکے تھکے انداز میں مسکرا دی۔ ہمدان جانتا تھا وہ اس یقین دہانی کو ماضی کے تناظر میں دیکھ رہی ہیں۔ پہلے بھی ان کی طبیعت خرابی کی وجہ سے اس نے فرمانبرداری کا ثبوت پیش کرتے ہوئے شادی پر حامی بھر لی تھی، لیکن بعد میں کیسا طرز عمل اپنایا تھا۔ ماں کی بے اعتباری پر وہ شرم سے پانی پانی ہو رہا تھا، لیکن سچ یہی تھا کہ اس نے اپنی حرکتوں کی وجہ سے ہی اپنا اعتبار کھویا تھا۔ اب پچھتانا بے سود تھا۔ فریحہ کے فون پر فون آ رہے تھے، وہ اب اس کی آواز سننے کا بھی روادار نہ تھا، لیکن اس مصیبت سے پیچھے چھڑانے کا کوئی طریقہ بھی سمجھ میں نہ آ رہا تھا۔ اگر اسے صاف صاف کہہ دیتا کہ وہ اس کی حقیقت جان چکا ہے، تب بھی وہ جنونی اور شدت پسند لڑکی جنون میں آ کر کوئی انتہائی قدم اٹھا سکتی تھی۔ ہمدان کو اب اس کے کسی نقصان کی کوئی پرواہ نہ تھی، لیکن وہ اپنی ذات سے وابستہ کوئی تماشا نہ چاہتا تھا۔ اماں کی حالت ایسی نہ تھی کہ وہ فریحہ کا کوئی نیا تماشا یا جگ ہنسائی برداشت کر پاتی۔ ایسی صورتحال میں ہمدان کو کوئی صحیح مشورہ دینے والی ہستی بھی تو نہ تھی۔ اپنی بزدلی اور کم ہمتی پر اسے تاؤ بھی چڑھ رہا تھا، لیکن اس صورتحال سے نکلنے کا کوئی راستہ بھی سجھائی نہیں دے رہا تھا۔ جس شام اماں ڈسچارج ہو کر گھر آئیں، اسی رات طاہرہ چچی کا اچانک حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے انتقال ہو گیا۔ یہ موت اتنی انہونی اور اچانک تھی کہ سب ہکا بکا رہ گئے۔ تو کہ تو جانے کب پاکستان پہنچ پائے۔ تو جا ہمدان، وہاں گھر میں کوئی مرد نہیں۔ اللہ نے اچانک ہی کیسی آزمائش ڈال دی اس گھرانے پر۔ اماں دیورانی کی موت پر آنسو بہا رہی تھی۔ طاہرہ چچی کے میکے والے چند گھنٹوں تک پہنچ جائیں گے، آپ مجھے وہاں جانے کا مت کہیں۔ ہمدان نے صاف انکار کر دیا۔ تو میری وجہ سے وہاں جانے سے انکاری ہے نا بیٹا، اب موقع ایسا ہے کہ میں نے اپنی ناراضی سے پشت ڈال دی ہے۔ ہم دونوں گھرانوں میں جتنے مرضی اختلاف ہو، لیکن وہ تیرے مرحوم چچا کی بیوی تھی۔ اس مشکل اور کڑے وقت میں ناراضیاں نہیں نبھائی جاتی۔ اماں اب بھی یہی سمجھ رہی تھی کہ ہمدان ان کو دیے کول کی وجہ سے وہاں جانے سے انکاری ہے۔ ان لوگوں کی حقیقت مجھ پر کھل چکی ہے اماں، میرا ظرف آپ جتنا بلند نہیں کہ میں سب کچھ بھلا کر وہاں چلا جاؤں، اور اگر اعلیٰ ظرفی کا ثبوت دے بھی دوں تو اللہ جانے میت کے گھر میں فریحہ کیا تماشا لگائے۔ میں اتنے دنوں سے اس کی کال بھی نہیں اٹھا رہا ہوں، وہ ہسٹیرک ہو رہی ہوگی۔ ہمدان کو صورتحال کا ادراک تھا۔ اماں نے رات جیسے تیسے کر کے گزار لی، لیکن اگلے دن جنازہ اٹھنے سے پہلے وہ ہمدان کو ساتھ لے کر زبردستی وہاں چلی گئیں۔ ان کی طبیعت خرابی کے پیش نظر عبیر نے بھی انہیں روکا، لیکن وہ مرنے والی کی خطائیں معاف کر کے اپنے دل سے ساری کدورتیں مٹائے مرحومہ کی اگلی منزل کی آسانی کی دعاؤں کے ساتھ وہاں پہنچی تھی۔ ہمدان کا خدشہ درست نکلا۔ جب وہ ماں کو سہارا دیے اندر داخل ہوا تو میت کے پاس بیٹھی فریحہ اماں کو دیکھ کر بفر گئی۔ تم اس عورت کو یہاں کیوں لے آئے؟ ہمدان، یہ میری ماں کی قاتل ہے، وہ چلائی تھی۔ اس نے فریحہ کی بات پر بہت مشکل سے اپنا اشتعال کنٹرول کیا۔ فریحہ کی نگاہ میں اماں ہی تھیں جو ہمدان کے ساتھ اس کی شادی میں رکاوٹ ڈال رہی تھی۔ شاید وہ طاہرہ چچی کی موت کو اس وجہ سے ہونے والے ذہنی دباؤ کا نتیجہ سمجھ کر چیخ چلا رہی تھی۔ ہمدان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ وہ لفظ قاتل علامتی طور پر استعمال نہیں کر رہی، بلکہ اس کا مطلب کچھ اور ہے۔ کل دوپہر کو تمہاری ماں نے تمہارے باپ کی برسی کا کھانا بھجوایا تھا، وہ کھا کر امی کی حالت بگڑ گئی۔ یہ میری ماں کی قاتل ہے، وہ اماں کی طرف انگلی کا اشارہ کر کے چلائی تھی۔ اس الزام پر اماں لڑکھڑا کر گرنے کو ہوئیں۔ ہمدان نے انہیں مضبوطی سے تھاما۔ اگر تم اپنی ماں کی موت پر بھی تماشا لگانا چاہتی ہو تو شوق سے لگاؤ۔ اماں کل گھر پر ہوتی تو ابا کی برسی کا اہتمام ہوتا۔ کل شام کو میں اور میری بیوی اماں کو ڈسچارج کروا کر اسپتال سے گھر لائے ہیں۔ ابھی بھی میری ماں دل کی تکلیف سے مکمل صحت یاب نہیں ہوئی۔
तुफ है तुम पर फरीहा, तुम्हारे शातिर दिमाग ने तो अपनी माँ की मौत को भी कैश करवाना चाहा। हमदान ने मलामत भरे अंदाज में उसे मुखातिब किया। इस औरत ने आखिर तुमको भी मुझसे छीन लिया हमदान। वह हमदान पर निगाहें गाड़कर जैसे बड़बड़ाई, फिर गश खा गई थी। रश में से जगह बनाता तौकीर बहन के पास पहुंचा। वो उसके गाल थपक कर होश में लाने की कोशिश कर रहा था। हमदान प्लीज़ तुम ताई जान को बिठाओ, उसने बहुत माजत ख्वाहाना अंदाज में हमदान को मुखातिब किया। साफ जाहिर था कि फरीहा के लगाए इल्ज़ाम पर उसे रत्ती बराबर भी यकीन ना था। चलते हैं तौकीर भाई, गम की इस घड़ी में आप लोगों को पुरसा देने आए थे। अल्लाह आपको सब्र दे, अब हमारा यहाँ रुकने का कोई जवाज़ नहीं बचा। वो संजीदगी से कहता माँ को सहारा दिए वापसी के लिए मुड़ गया था। उस घर की दहलीज पर शायद ही उसने कभी दोबारा कदम रखना था। स्वयं के बाद तौकीर बहन के रवैये की माजत करने आया था। अम्मा दवा खाकर सो रही थी। हमदान ने उसे ड्राइंग रूम में बिठाया, साथ ही अबीर को चाय बनाने को कहा। घर आए मेहमान का लिहाज करना उसकी मजबूरी थी, वरना वो अब उस घराने के किसी फर्द से बात तक करने का रवादार ना था। फरीहा ने उस दिन बहुत नामुनासिब बात की। गम की शिद्दत से वो हवास खो बैठी थी। मैं तुमसे और ताई जान से माफ़ी मांगने आया हूँ। फरीहा के किसी अमल के लिए आपको माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं तौकीर भाई, लेकिन आपकी गलतफहमी दूर कर दूँ। वो उस वक्त अपने मुकम्मल होशो हवास में थी। बहरहाल मैं ये नहीं जानता कि अम्मा पर इल्ज़ाम लगाकर वो मेरे दिल में मेरी माँ के खिलाफ शक पैदा करना चाहती थी या दुनिया वालों के सामने सिर्फ अम्मा को जलील करना मकसद था। आपकी बहन बहुत शातिर है, उसकी चालें समझना हर किसी के बस की बात नहीं। वो तल्खी से बोला था। तौकीर ने बहन की सफाई पेश करने के बजाय चुप रहने को तरजीह दी थी। परसों पहले मेरी बहन आपकी मरहूमा माँ और बहन की साजिश का शिकार हुई। मैं ऐसा अकल का अंधा कि फ़कत ये समझता रहा कि ये रिवायती घरेलू चपकलश थी और इसके लिए भी मैं अपनी बहन को ही मोर्दे इल्ज़ाम ठहराता रहा। हालांकि हुस्ना आपा के मिजाज और आदतों को मुझसे ज़्यादा कौन जान सकता था। मोहब्बत और खलूस के उस पेकर को मैंने हमेशा फरीहा के बयान की रोशनी में जांचा परखा। इस तवातर से झूठ सुना कि वो मुझे सच लगने लगा, लेकिन मेरे तो वहम गुमान में भी ना था कि उस घर में मेरी बहन के किरदार पर कीचड़ तक उछाला गया। आपा ने मुझसे इस बात का तस्करा तक ना किया। शायद उन्हें डर होगा कि उनका अकल का अंधा भाई इस इल्ज़ाम को भी तस्लीम कर लेगा। अगर मैं उस दिन आपकी वालदा और बहन की गुफ्तगू छुपकर ना सुनता तो जाने मैं कब तक फरीहा के बिछाए जाल में फंसा रहता। इतने वर्षों मैंने अपने घर वालों को जो ज़हनी अजियत दी है, सोचने लगूं तो मेरा दिल फटने लगता है तौकीर भाई। हमदान के ज़ब्त का पैमाना लबरेज हो गया था। बिना किसी लगी लिपटी के उसने तौकीर को सब कुछ बता डाला। खसारा सिर्फ तुम्हारा मुकद्दर नहीं बना है हमदान, मैं भी बिल्कुल तही दस्त हूँ। तौकीर के लहजे में बरसों की थकन थी। वो जब पाकिस्तान से गया था तो उसकी सिर्फ एक वजह थी। वो जान गया था कि इस घर में रहते हुए अम्मा और फरीहा कभी भी उसे हुस्ना को उसका जायज़ मुकाम ना देने देंगे। वो हुस्ना को बेतहाशा चाहता था। दुबई जाकर सेटल होने का मकसद यही था कि वो कुछ अरसे में बीवी को भी पास बुलवा लेगा। माँ और बहन से इस बात का तज़किरा ना करने के बावजूद जाने कैसे उन्हें उसके इरादों की भनक पड़ गई। मोबाइल पर खींची आफाक और हुस्ना की एक तस्वीर के साथ उन्होंने दुबई बैठे तौकीर को हुस्ना की नई सरगर्मियों से आगाह किया। तस्वीर में आफाक हुस्ना को वालेहाना निगाहों से तकते हुए कोई गिफ्ट पेश कर रहा था, जबकि हुस्ना के लबों पर भी बहुत शर्मगी सी मुस्कुराहट फैली हुई थी। वो तस्वीर में नजर आती हकीकत को झुटलाने के लिए अपने दिल में कोई जवाज़ घड़ भी लेता अगर अम्मा उसकी आफाक से बात ना करवा देती। मौका पर रंगे हाथों पकड़ा आफाक टेलीफोन पर घिघिया कर तौकीर से माफ़ी मांगता रहा। ऐसी गलती दोबारा ना करने की यकीन दहानी भी करवाता रहा। मुझे माफ़ कर दें तौकीर भाई, मैं तो हुस्ना बाजी को बहन ही समझता था। अगर उनकी तरफ से तरगीब ना मिलती तो मेरी कुछ ऐसा वैसा सोचने की हिम्मत भी ना पड़ती। मेरी तौबा जो मैं आइंदा उनके करीब गया, वो बुलाएंगी जब भी नहीं जाऊँगा। आप बस मुझे माफ़ कर दें। मैंने बरसों आप लोगों का नमक खाया है, जाने कैसे ये नमक हरामी कर बैठा। मुझे माफ़ कर दें तौकीर भाई। आफाक गिड़गिड़ा रहा था। तौकीर साकत था, उससे एक लफ्ज़ भी ना बोला गया। फिर आफाक से फ़ोन अम्मा ने ले लिया था। तुम वापस आ जाओ बेटा, या फिर अपनी बीवी को अपने पास बुलवा लो। तुम्हारी शादी को अभी अरसा ही कितना हुआ था। नौ ब्याहता बीवी को अकेला छोड़कर परदेश चले आए। औरत के भी कुछ फितरी जज्बात और तकाजे होते हैं। शोहर पास ना हो तो कुछ बदबख्त औरतें चोर रास्ते ढूंढ लेती हैं। गलती हमारी भी है। आफाक जवान है, कमबख्त भला का खूबसूरत है। ज़रा सा इशारा मिलने पर उस जलील शख्स ने बदनीयत होने में देर ना लगाई। जिस थाली में खाया उसी में छेद कर दिया। आइंदा के लिए इस घर के दरवाजे आफाक के लिए तो खुलेंगे नहीं, लेकिन मैं तुम्हारी बीवी की मजीद चौकीदारी नहीं कर सकती। या तो खुद आ जाओ वरना इसे वहाँ बुलवा लो। ताहिरा बेगम ने दो टोक अंदाज में कहा था। तौकीर खुद तो ना गया, अलबत्ता फौरी तौर पर तलाक का परवाना वहाँ भिजवा दिया था। उसने हुस्ना से वजाहत मांगने की कोशिश ही ना की। हुस्ना ने भी तलाक मिलने के बाद उसे राब्ता करके कोई सफाई पेश की ना वावेला मचाया। बस उसकी तरफ से मोबाइल पर चंद सतरी पैगाम मौसूल हुआ था। दुनिया में अगर कोई शख्स पूरे वसूख से एक औरत के किरदार की गवाही दे सकता है तो वो उसका शोहर होता है। शोहर से ज़्यादा बीवी को कोई जांच परख नहीं सकता। अगर आपके दिल ने मेरी बदकिरदारी की गवाही दे दी तो फिर हमारे साथ रहने का कोई जवाज़ वैसे भी ना बचा था। तलाक ना भी देते तो मैं बदकिरदारी का इल्ज़ाम लगने के बाद अपनी राहें खुद ही जुदा कर लेती। हुस्ना के पैगाम ने दिलो दिमाग में तलातुम बर्पा कर दिया। दिल अब चीख चीख कर उसके किरदार की गवाही देने लगा था। दिमाग माँ की सुनाई दास्तान के झोल पकड़ने लगा था।
اس نے ماں کو فون کر کے سختی سے کہہ دیا کہ وہ حسنہ پر لگائے الزام کی ہرگز تشہیر نہ کرے، یہاں سب کو کہہ دیں کہ توقیر دبئی میں شادی رچا بیٹھا ہے، اس لیے بیوی کو طلاق دے دی۔ حمدان اور فریحہ کے رشتے کو برقرار رکھنے کی خاطر طاہرہ بیگم نے پہلے ہی طلاق کا سارا الزام توقیر کے سر پر تھوپ رکھا تھا۔ اب بیٹے کے کہنے پر طلاق کا جواز دوسری شادی کو ہی بنا ڈالا۔ 2 برس بعد توقیر نے اپنے دوست کی بیوہ بہن سے عقد ثانی بھی کر لیا۔ گھر تو بس گیا لیکن دل کی بستی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اجڑ گئی تھی۔ پھر ایک دن آفاق کا فون آ گیا، اس بار بھی وہ رو رو کر معافیاں مانگ رہا تھا۔ حسنہ کے کردار کی گواہی دینے کے ساتھ ساتھ اس بات کا اقرار کر رہا تھا کہ پیسوں کے لالچ میں وہ طاہرہ بیگم کے تیار کیے ہوئے ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کرنے پر راضی ہو گیا تھا۔ بہن کی شادی کے لیے اسے فوری پیسوں کی ضرورت تھی، لیکن جس بہن کی شادی کی خاطر اس نے ایسا گھناؤنا جھوٹ بولا تھا، وہ بھی شادی کے کچھ ماہ بعد طلاق کا کاغذ لے کر واپس گھر کی دہلیز پر آن بیٹھی۔ میرا ضمیر مجھے چین نہیں لینے دیتا توقیر بھائی، آپ کی ماں کے کہنے پر میں نے حسنہ باجی پر تہمت تو لگا دی، لیکن اس کے بعد میں ایک رات بھی سکون کی نیند نہیں سویا۔ مجھے ڈپریشن کے دورے پڑنے لگے۔ ایک دوست مجھے دین کی راہوں پر چلانے کے لیے اپنے ساتھ درس کی مجالس میں لے کر جانے لگا، لیکن میرا گناہ اتنا بڑا ہے کہ میں سوچنے لگوں تو اپنے انجام سے کانپ اٹھتا ہوں۔ حسنہ باجی سے معافی مانگنے کی تو سکت نہیں، لیکن اگر آپ معاف کر دیں گے تو دل کے بوجھ میں تھوڑی سی تو کمی ہو جائے گی۔ وہ رو رہا تھا۔ تم ایک بار پہلے بھی مجھ سے رو رو کر معافی مانگ چکے ہو آفاق، میں تمہاری کس معافی کو قابل اعتبار جانوں؟ توقیر نے بے بسی سے پوچھا۔ اس وقت اس کا دل خود دھاڑے مار کر رونے کو کر رہا تھا۔ آفاق پھر سے حسنہ کے کردار کی گواہی دینے کے ساتھ معافی کی تکرار کرتا رہا۔ گفٹ پیک اس نے یہ کہہ کر حسنہ کو دیا تھا کہ یہ توقیر نے اس کے لیے دبئی سے بھجوایا ہے۔ توقیر کے سامنے حقیقت کھل کر سامنے آ گئی۔ میری معافی تمہارے ضمیر کے بوجھ کو کیوں کم کرے گی آفاق؟ میں تو خود ایک مجرم اور گناہ گار ہوں، پھر بھی تمہاری تسلی کے لیے تمہیں معاف کرتا ہوں۔ توقیر نے اسے جان چھڑوانے کی خاطر معافی کا عندیہ دے ڈالا۔ دل کی عدالت میں حسنہ پہلے ہی بری ذمہ تھی۔ آفاق کی وضاحت نے رہا سہا شک بھی ختم کر دیا۔ حسنہ کا سب سے بڑا مجرم تو وہ خود تھا، لیکن اس کی مجرم اس کی اپنی ماں اور بہن تھی۔ اس نے ماں کے بار بار اصرار کے باوجود دوبارہ پاکستان کی سرزمین پر قدم نہ رکھا۔ موت کی دھمکی دیتے دیتے آخر ماں حقیقت میں ہی مر گئی۔ وہ انہیں دفنانے وطن لوٹا تو بہن نے جنازہ اٹھنے سے بھی پہلے ایک اور ڈرامہ تیار کر لیا تھا۔ توقیر کی مجبوری تھی کہ وہ بہن کو تنہا نہ چھوڑ سکتا تھا۔ وہ اب اسے اپنے ساتھ دبئی لے کر جا رہا تھا، لیکن جانے سے پہلے وہ یہاں معافی مانگنے چلا آیا۔ یہاں اس کی معافی کا کوئی طلبگار نہ تھا۔ حمدان کی نگاہوں کے سامنے سے ویسے بھی سارے پردے ہٹ چکے تھے۔ توقیر کو احساس تھا کہ وہ مروت اور لحاظ میں اس کی موجودگی برداشت کر رہا ہے، ورنہ اسے کب کا جانے کا کہہ دیتا۔ میں فریحہ کو اپنے ساتھ دبئی لے کر جا رہا ہوں، کوشش کروں گا وہیں اس کی شادی کر دوں، لیکن تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ آئندہ تمہاری زندگی پر فریحہ کی پرچھائی بھی نہ پڑنے دوں گا۔ تم نے ایک عرصہ یہ عذاب بھگت لیا ہے، میں نے جو عذاب بھگتا اس کے لیے میں کسی کو قصوروار ٹھہرا نہیں سکتا توقیر بھائی۔ مجھے اللہ نے اتنی عقل اور شعور تو بخشا تھا کہ میں صحیح غلط میں تمیز کر سکتا۔ میں نے اپنی عقل کو خود زنگ لگائے رکھا تو قصوروار بھی میں خود ہی ہوا نا۔ آپ کی بہن کو یا کسی اور کو کیا الزام دوں؟ حمدان تلخی سے بولا تھا۔ آپ اپنی بہن کو ساتھ لے جا رہے ہیں، یہ اچھا فیصلہ ہے، ظاہر ہے آپ کو یہی کرنا چاہیے تھا، لیکن ایک مخلصانہ مشورہ ہے کہ پہلے آپ اس کا نفسیاتی علاج کروائیں۔ فریحہ ایک نفسیاتی مریض ہے، اس کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنی ذات کو ملنے والی محبت اور اہمیت میں شراکت برداشت نہیں کر سکتی۔ میں آج بھی اس حقیقت کو تسلیم کرتا ہوں کہ اس نے مجھ سے بے تحاشا محبت کی، لیکن اس محبت کو اس نے اپنے منفی جذبات سے اس قدر زہریلا بنا دیا کہ اس محبت سے تعفن اٹھنے لگا۔ فریحہ جیسے نفسیاتی مریض اپنی زندگیوں میں تو خود زہر گھولتے ہی ہیں، اپنے ارد گرد بسنے والوں کو بھی نفسیاتی مریض بنا دیتے ہیں۔ آپ کی مرحومہ والدہ اللہ ان کی مغفرت کرے، وہ بھی محض اپنی بیٹی کی محبت میں اس کا ساتھ دیتی چلی گئی۔ حمدان بول رہا تھا اور اس کا تجزیہ بالکل درست تھا۔ توقیر کو اس کے ایک ایک لفظ سے اتفاق تھا۔ چلتا ہوں، تائی جان اٹھے تو انہیں میرا سلام کہنا۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ حمدان نے اسے رسمی طور پر بھی رکنے کی کوشش نہ کی۔ توقیر نے جاتے سمے بہت متلاشی اور پیاسی نگاہوں سے گرد و پیش کو دیکھا۔ ایک آس تھی کہ ہو سکتا ہے حسنہ کی جھلک دیکھنے کو مل جائے۔ حسنہ؟ واپسی کے لیے قدم بڑھاتے ہوئے اس نے دھیرے سے کچھ پوچھنا چاہا۔ آپا اپنے گھر میں بہت خوش ہیں، اللہ نے انہیں بہت اچھے جیون ساتھی سے نوازا ہے، آج کل عمرے کی سعادت حاصل کر رہی ہیں، پھر ہو سکتا ہے مزید سیر و سیاحت کے لیے نکل جائیں۔ اللہ نے ان کے صبر کا بہت خوب اجر دیا ہے الحمدللہ۔ حمدان نہ چاہتے ہوئے بھی بہت کچھ جتا گیا۔ حسنہ سے کہنا اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دے، توقیر دھیرے سے بولا تھا۔ معذرت چاہتا ہوں توقیر بھائی، میں حسنہ آپا سے ماضی سے جڑی کوئی بھی بات کر کے ان کے زخم پھر سے ہرے نہیں کرنا چاہتا۔ حمدان نے انہیں آس دلانا مناسب نہ جانا۔ ٹھیک کہہ رہے ہو، وہ پھیکے سے انداز میں مسکرایا، پھر حمدان کا کندھا تھپ تھپا کر گھر سے باہر نکل گیا تھا۔ اس معافی کا بوجھ جانے کب تک اس کے سینے پر دھرا رہنا تھا۔ حسنہ وطن واپس لوٹی تو ان کا صبح کا بھولا بھائی حقیقت میں شام کو گھر لوٹ آیا تھا، لیکن اب اس بھولے کی بیوی اسے لفٹ کروانے پر تیار نظر نہ آتی تھی۔ میں نے وہاں ہر گھڑی تم دونوں کے لیے دعائیں مانگی ہیں عبیر، یقین ہی نہیں آتا کہ اللہ نے اتنی جلدی میری دعاؤں کو شرف قبولیت بخش دیا۔ اب حمدان تمہارا ہے چندہ، صرف اور صرف تمہارا۔
اپنا دل اور ظرف بڑا کر کے اسے معاف کیوں نہیں کر دیتی؟ وہ ابیر کو بہت پیار سے سمجھا رہی تھی۔ کمال کرتی ہیں حسنہ آپا، آپ کے بھائی نے معافی کے 2 بول تک بولنے کی زحمت نہیں کی، میں خواہ میں انہیں کیسے معاف کر دوں؟ وہ خفگی سے منہ پھلا کر بولی۔ آپ سے بھی تو معافی مانگ لی ہے نا ہمدان نے، اور کیسے شرمندہ ہو کر بار بار معافی مانگ رہے تھے، بس رو کر ہاتھ پاؤں جوڑنے کی کسر رہ گئی تھی۔ آپ نے فراق دلی سے معاف بھی کر دیا۔ مجھ سے معافی مانگتے ہوئے ان کی اونچی ناک آڑے آتی ہے، اور پھر یہ ہم عورتوں سے ہی کیوں توقع کی جاتی ہے کہ وہ مرد کی ہر خطا کو ہنسی خوشی معاف کر دیں؟ پروین شاکر مرحومہ کو ایسا ہرجائی اچھا لگتا ہوگا جو جہاں کہیں بھی جا کر لوٹ کر واپس آتا ہے۔ مجھے ایسے بندوں پر سخت تاؤ چڑھتا ہے۔ اب جب آپ کے بھائی پر اس کی محبوبہ کی حقیقت کھل گئی تو وہ اس پر لعنت بھیج کر اپنا گھر بسانے چلا آیا۔ ذرا سوچے، فریحہ کا پول نہ کھلتا تو میری زندگی کس ڈھب پر گزرتی؟ وہ تو ان محترمہ سے شادی کرنے چلے تھے۔ میرا دل و ظرف ابھی اتنا بڑا نہیں ہوا آپا کہ میں اتنی جلدی سب کچھ بھلا کر آپ کے بھائی کے سنگ ہنسی خوشی نئی زندگی کی شروعات کر دوں۔ وہ صاف گوئی سے بولی۔ تمہاری سب باتیں درست، سارے شکوے جائز، لیکن میں پھر بھی یہ کہوں گی، میرے بھائی کو ایک موقع اور دو۔ حسنہ کا بس نہ چل رہا تھا کہ ان دونوں کے درمیان پلک جھپکتے میں سب کچھ ٹھیک کر دیں۔ بس حسنہ آپا، ثابت کر دیا نا آپ نے آج کہ آپ صرف میری نند ہے، آج بھی آپ کو اپنے بھائی کا خیال ہے۔ اس نے مصنوعی خفگی سے منہ پھلایا۔ وہ میرا بھائی بھی ہے اور داماد بھی، اچھی ساسیں دامادوں کا بھی خیال کرتی ہیں نا چندہ؟ انہوں نے مسکرا کر پینترا بدلا۔ ابیر کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ حسنہ نے اس مسکراہٹ کی قائم رہنے کی صدقے دل سے دعا کی تھی۔ ابیر جانتی تھی وہ جی جان سے شرمندہ ہے، لیکن اس شرمندگی کا اظہار کرنے میں کیا امر مانے ہے، یہ اس کی سمجھ سے بالاتر تھا۔ اماں کی طبیعت کا خیال کر کے ان کی خوشنودی کی خاطر ان کے سامنے اچھے میاں بیوی کا کردار دونوں ہی بخوبی نبھا رہے تھے، لیکن حقیقت میں دونوں کے بیچ روز اول والی خلیج برقرار تھی۔ حسنہ آپا 2 دن میکے گزار کر واپس گھر لوٹ گئی تھی۔ مرتضیٰ انہیں لینے آئے تھے۔ ان دونوں کو اتنا خوش اور مطمئن دیکھ کر ابیر کا دل شانت ہو جاتا تھا۔ حسنہ آپا اور ڈیڈی کو رخصت کر کے وہ اماں کے بیڈ روم میں انہیں دوا دینے چلی گئی۔ کمرے میں آئی تو ہمدان اپنے موبائل پر مصروف تھا۔ ڈریسنگ ٹیبل پر 2 مہکتے گجرے موجود تھے۔ اس جذبہ خیر سگالی پر ابیر کا خون کھول اٹھا۔ معذرت کرنے کے لیے آپ کے پاس 2 حرفی جملے تک نہیں ہے۔ یہ گجرے لا کر سمجھ رہی ہیں کہ میں اس عنایت پر آپ کے سارے قصور ہنسی خوشی معاف کر دوں گی؟ وہ تیکھے تیوروں سے ہمدان سے مخاطب ہوئی۔ ہمدان نے موبائل سائڈ ٹیبل پر رکھا۔ ہم تسلی سکون سے بات کر سکتے ہیں؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ ابیر کے چہرے کے زاویہ ہنوز بگڑے ہوئے تھے، پھر بھی وہ اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ اگر صرف معافی مانگنے سے میری ساری کوتاہیوں کی تلافی ہو سکتی تو میں تم سے کب کا معافی مانگ چکا ہوتا، لیکن میں نے تمہارے ساتھ جو زیادتیاں کی ہیں وہ میری معافی کے مقابلے میں بڑی ہیں۔ سچ کہوں تو تم سے معافی مانگنے کا مجھ میں حوصلہ ہی نہیں۔ وہ دھیرے سے بولا تھا۔ ابیر کے چہرے پر فقط ہوں والے تاثرات تھے، منہ سے بہرحال کچھ نہ بولی۔ اور جہاں تک ان گجروں کا تعلق ہے تو یہ میں نہیں لایا، شاید حسنہ آپا کے ہوں۔ جب تم کچن میں تھیں تو حسنہ آپا واش روم میں وضو کرنے آئی تھی، انہوں نے اتار کر رکھے ہوں گے۔ ہمدان کی اگلی بات سے ابیر پر گھڑوں پانی پڑ گیا۔ خواہ میں ہمدان سے مخاطب ہوئی، جبکہ وہ تو آج بھی پیش قدمی کا مرتکب نہ ہوا تھا۔ صبح آفس کے لیے آپ کے کون سے کپڑے پریس کروں؟ اپنی خجالت دل میں چھپاتے ہوئے اس نے سنجیدگی سے گفتگو کا موضوع بدلنا چاہا۔ اپنے کپڑے میں خود پریس کر لوں گا، بلکہ ہمدان نے بات ادھوری چھوڑی۔ ابیر نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ بلکہ تمہارے بھی کر دیا کروں گا، تم ایک موقع تو دو، میں بہت تابع دار اور فرمانبردار قسم کا شوہر ثابت ہوں گا، تابع داری کے سارے ریکارڈ توڑ دوں گا۔ اماں اور آپا تو مجھے زن مرید ہونے کے طعنے بھی دیا کریں گی۔ وہ اب بھی مکمل سنجیدہ تھا، لیکن یقین دہانیوں کی نوعیت سن کر ابیر ہکا بکا رہ گئی تھی۔ کم از کم اس شخص کے منہ سے وہ ایسی بات کی توقع ہی نہ کر سکتی تھی۔ اس کی حیرت بھانپ کر ہمدان ہنس پڑا۔ بہت عرصہ ہو گیا تمہیں میرے گھر والوں پر اپنا قبضہ جمائے ہوئے، اب میں کوشش کروں گا کہ اس گھر میں تمہیں سب سے زیادہ اپنا میں لگوں، باقی سب سسرالی لگنے لگے۔ خام خیالی ہے آپ کی، یہ میرا گھر ہے اور سب گھر والے میرے اپنے، وہ تو نک کر بولی تھی۔ اور جو اصل میں گھر والا ہے اسے کب تک پرایا رکھو گی؟ ہمدان نے مسکرا کر پوچھا۔ جب تک میرے دل سے سارے ملال نہیں دھل جاتے۔ ابیر کی آنکھیں ڈبڈبا گئی تھیں۔ ہمدان نے گہری سانس اندر کھینچی۔ وہ اس کامنی سی لڑکی کو اتنے دکھ دیے بیٹھا تھا کہ اب تلافی کرتا بھی تو کیسے؟ معافی کی کوئی گنجائش نہیں؟ اس نے آہستگی سے پوچھا۔ اگر میں آپ کی جگہ ہوتی اور شادی کے بعد کسی اور کی محبت کا دم بھرتی تو کیا آپ مجھے معاف کر دیتے؟ ابیر نے کاٹدار لہجے میں پوچھا۔ ہمدان اس کے اس قدر تلخ ہونے پر اسے دکھ بھرے انداز میں دیکھ کر رہ گیا۔ سچ بھی یہی تھا کہ اس سوال کا اس کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ ہم عورتوں سے اس قدر اعلیٰ ظرفی کی توقع کیوں کی جاتی ہے؟ وہ زہر خند مسکراہٹ لبوں پر سجا کر بولی۔ عورتوں سے اس اعلیٰ ظرفی کی توقع اس لیے کی جاتی ہے ابیر کہ اللہ نے فطرتاً ہی انہیں بہت بڑے ظرف سے نوازا ہے۔ وہ اپنا گھر بسانے، خود سے وابستہ رشتے نبھانے کے لیے اپنی ذات کی نفی کرتی ہیں۔ اس عصمت کا لفظوں میں احاطہ ممکن ہی نہیں۔ میں دنیا کا خوش قسمت ترین مرد ہوں جس کو ماں، بہن اور بیوی کے روپ میں عورت کا عظیم اور مقدس ترین روپ ملا۔ میں تم جیسی اچھی بیوی ڈیزرو ہی نہیں کرتا۔ میرے اور تمہارے رشتے کے بیچ یہ شرمندگی دیوار بن کر کھڑی ہے۔
حسنا آپا کہتی ہیں معافی مانگنے سے فاصلے سمٹ جائیں گے، لیکن سچ تو یہ ہے کہ میں تم سے معافی تک مانگنے کا اہل ہی نہیں۔ ہمدان بھی جیسے خود سے جنگ کرتے کرتے تھک گیا تھا، سو اسے اپنی دلی کیفیت حرف بہ حرف سنا ڈالی۔ معافی مانگ کر تو دیکھتے، ہو سکتا ہے حسنا آپا کا کہا سچ ہو جاتا۔ آخر اماں اور آپا سے بھی تو معافی مانگی ہی ہے نا آپ نے۔ مجھ سے معافی مانگنے کا مرحلہ آیا تو ادھر ادھر کی ڈھیروں باتیں کر ڈالی، بس معافی ہی نہ مانگی گئی آپ سے۔ وہ منہ پھلا کر بولی، اس ساری گفتگو کو تم معذرت کے کھاتے میں نہیں ڈالتی؟ ہمدان حیران تھا۔ بالکل نہیں، عبیر نے نفی میں گردن ہلائی۔ آئی ایم سوری، ایکسٹریملی ویری سوری۔ آئندہ تمہیں کبھی شکایت کا موقع نہ دوں گا۔ پرامس، پکا پرامس جان۔ اس نے عبیر کا ہاتھ تھام کر یقین دلایا۔ مجبوری ہے میری، چند لمحوں پہلے آپ نے مجھے اعلیٰ ظرف عورتوں کی کیٹیگری میں شامل کر دیا ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو معاف کرنا پڑے گا۔ عبیر نے جیسے اس کی 7 پشتوں پر احسان کیا۔ ہمدان اسے محبت باش نگاہوں سے دیکھتے ہوئے مسکرایا تھا۔ اب اجازت ہے تو یہ گجرے بھی پہنا دوں؟ لیکن آپ تو کہہ رہے تھے یہ حسنا آپا۔ عبیر نے بات ادھوری چھوڑ کر اسے خفگی سے دیکھا۔ تمہارے تیور دیکھ کر ڈر گیا تھا، اسی لیے جھوٹ بولنا پڑا، اس نے بڑی بیچاری سی شکل بنا کر آگاہ کیا۔ اچھا ٹھیک ہے، گجرے تو پہنا دیں، پھر لائٹ جانے سے پہلے اپنے آفس کے کپڑے پریس کر لیجئے، اور ہاں الماری سے میرا پرپل والا سوٹ نکال کر وہ بھی پریس کر دیجئے گا۔ کل ہم ڈیڈی کی طرف جائیں گے، حسنا آپا ڈنر پر انوائٹ کر کے گئی ہیں۔ عبیر نے مناسب جانا کہ لگے ہاتھوں اس کے دعووں اور وعدوں کو بھی ساتھ ہی پرکھ لے جب ہی اپنا سوٹ استری کرنے کو کہا۔ یار تم تو واقعی 1 منٹ میں بیوی بن گئی۔ ہمدان کے چہرے پر زمانے بھر کی بیچارگی پھیلی تھی۔ ایک اعلیٰ ظرف بیوی شوہر کی اتنی سی تابعداری تو ڈیزرو کرتی ہے نا ہمدان۔ عبیر آنکھوں میں چمک لیے اسے ستانا چاہ رہی تھی۔ اس کے منہ سے پہلی بار اپنا نام سن کر ہمدان کا من خوشی سے جھوم اٹھا تھا۔ ایک اعلیٰ ظرف بیوی سب سے پہلے شوہر کا اظہار محبت ڈیزرو کرتی ہے میری جان۔ ہمدان نے جھک کر اس کے کان میں سرگوشی کی۔ عبیر کے چہرے پر حیا آلود مسکراہٹ پھیل گئی۔ شوہر کی محبت کی حکایت تو اس نے سن ہی لینی تھی، لیکن وہ ابھی ہمدان کو یہ نہیں بتا سکتی تھی کہ اس رشتے کو نبھانے کے لیے وسعت قلبی اور اعلیٰ ظرفی کے علاوہ وہ محبت بھی تھی جو نکاح کے 2 بولوں کے ساتھ اس کے دل میں جڑ پکڑ چکی تھی۔ ہمدان کے لیے فی الحال اتنی سزا کافی تھی کہ یہ اقرار محبت سننے کے لیے اسے ابھی مزید انتظار کرنا تھا۔ کم از کم اتنا انتظار تو ضرور جتنا عبیر نے اس کا اظہار سننے کے لیے کیا تھا۔ ابھی تو پورے حق سے اس نے وہ محبت اور چاہت وصول کرنی تھی جو رب نے اس کے مقدر میں لکھ رکھی تھی اور جو بالآخر اس کو مل کر رہی۔ صبح کا بھولا شام کو گھر لوٹ ہی آیا تھا اور عبیر جانتی تھی کہ یہ اس کا آخری پڑاؤ ہے۔ مدھم مسکان لبوں پر سجا کر اس نے گجرے پہننے کے لیے ہاتھ آگے بڑھا دیے۔ ختم شد۔ جی ڈیئر لسنرز، تو اس شارٹ ناول کا ہوا اختتام۔ مجھے تو کہانی بہت پسند آئی۔ آپ لوگوں کو کہانی کیسی لگی یہ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہمیشہ کہانی کے حوالے سے میں بہت ساری چیزیں پوائنٹ آؤٹ کرتی ہوں، لیکن اس بار خاص طور پر شارٹ سٹوریز کے حوالے سے میں چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کروں گی۔ آپ خود بتائیے کہ آپ کو کہانی کیسی لگی، کہانی میں کون سی چیز اچھی لگی، آپ کو کہانی سے کیا میسج ملا ہے، یہ سب کامنٹ سیکشن میں آپ لوگ بتائیے گا۔ میرا ابھی یہی ارادہ ہے کہ میں کچھ جو ہے وہ شارٹ سٹوریز ہی شیئر کروں گی جو ایک ہی ایپیسوڈ میں مکمل ہو جائیں، زیادہ سے زیادہ 2 ایپیسوڈ ہوں، لیکن اس سے زیادہ نہ ہوں، 2 سے 3 ایپیسوڈ میں کہانی مکمل ہو جائے، اور زیادہ تر کوشش یہی رہے گی کہ مکمل ایک ہی ویڈیو میں پوری سٹوری کو میں کور کر لوں، آپ کو دوسری تیسری ایپیسوڈ کے لیے بھی انتظار نہ کرنا پڑے۔ تو فی الحال میری یہی کوشش ہے، انشاءاللہ بہت جلد نئی شارٹ سٹوری کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور میرے لیے ڈھیر ساری دعائیں کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔